बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल चाल हैं आपके। मैं हूं महजबी एहसन और आपकी खिदमत में हाजिर है महजबी लाउंज में। संडे कैसे गुजरा आपका, मतलब आज का दिन कैसे गुजरा, लॉन्ग वीकेंड कैसा गुजरा। जिन लोगों को सैटरडे संडे की छुट्टी होती है वो फ्राइडे से ही अपनी छुट्टी जो है वो मनाना शुरू कर देते हैं, और बड़ी अच्छी बात है। ज़िंदगी में अगर खुशी हो, इत्मीनान हो, तो ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत हो जाती है। और अगर इसी में आप टेंशन्स और ये सारी चीज़ें, परेशानियाँ ले लें तो टाइम तो वैसे भी गुजर जाएगा, लेकिन वो आपको बहुत हर्ट करेगा, वो आपको बड़ी नुकसान पहुंचाएगा, बल्कि नुकसानात पहुंचाएगा। एक सिंपल सी बात है, जैसे कि एक छोटा सा घर हो और उसमें सुकून हो, और एक बहुत बड़ा महल हो, बहनुमा घर हो और उसमें तन्हाई हो, तो आप किस घर में रहना पसंद करेंगे। इसका मतलब है कि वो बड़ा घर जो है वो मैटर नहीं करता, बल्कि वो छोटा घर मैटर करता है जिसमें सुकून है। एक बहुत ही शानदार घड़ी आपके हाथ पे बंधी हुई है और एक एवरेज घड़ी आपके हाथ पे बंधी हुई है, दोनों टाइम वही बताएंगे जो होगा। बाज़ औक़ात लोग सफ़र करते हैं तो बड़ा प्रेफर करते हैं कि जी बिज़नेस क्लास में बैठें, लेकिन जहाज़ इकॉनमी के पैसेंजर्स को भी वहीं लेके जाता है जहां बिज़नेस क्लास वाले जा रहे होते हैं। और अगर खुदा न ख्वास्ता जहाज़ नीचे की तरफ जाएगा तो आगे पीछे वाले सारे ही नीचे जाएंगे। इसीलिए मादी चीज़ों से मोहब्बत करने की बजाय जो आपके रिश्ते हैं, जो आपके दोस्त हैं, जो आपके बडीज़ हैं, उनमें आपके अपने ब्लड रिलेशंस भी हो सकते हैं। बाज़ लोगों के दोस्त उनकी बहनें और भाई होते हैं, यानी कि भाई भाई का बहुत अच्छा दोस्त होता है, बहन बहन की बहुत अच्छी दोस्त होती है। ये जो तमाम रिश्ते नाते हैं, इनमें ही असल खुशी है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम अक्सर मादी चीज़ों में जो है खुशियाँ ढूंढने लग जाते हैं और फिर हम नाकाम हो जाते हैं। और उम्र के साथ साथ हमें ये पता चलता है कि भाई असल जो खुशी थी वो तो उन रिश्तों में थी जिनको हमने मादी चीज़ों के लिए कहीं दूर छोड़ दिया। और जब हम इन चीज़ों के हुसूल के लिए बहुत तेज़ तेज़ भागना शुरू कर देते हैं तो यही रिश्ते बहुत दूर रह जाते हैं। और फिर जब हम पीछे मुड़कर देखते हैं तो हमें पता चलता है कि हो, हम तो एक बार फिर अकेले रह गए हैं। तो इन तमाम चीज़ों से बचने के लिए करना क्या है। इंसान तो हम हैं, लेकिन इंसान बनना बहुत कमाल की बात है, क्योंकि इंसान तो हम पैदा हुए हैं और देखने में भी हम इंसान लगते हैं, लेकिन इसके पीछे इंसानियत हो। जब इंसानियत होगी तो एहसास होगा, तमाम फीलिंग्स होंगी, और इन फीलिंग्स के साथ ज़िंदगी गुजारना ही असल ज़िंदगी है। इन तमाम बातों का, लेक्चर्स का मतलब ये है, कोई किसी से नाराज़ है तो मना लीजिए। अगर कोई छोटी मोटी बात ऊंच नीच हो गई है, अगर बड़े हैं तो कोई मसला नहीं, उनसे ख़ुद ही माजरत कर लें, क्योंकि ज़िंदगी में जो बड़े होते हैं वो आपका बहुत बड़ा सरमाया होते हैं। और बच्चों को भी हमेशा मोहब्बत करना सिखाइए। हम बच्चों को अक्सर पढ़ाते इसीलिए हैं कि ये पढ़ ले के बहुत बड़ा अफसर बन जाए और खूब सारे पैसे कमाए। नहीं, बच्चों को मोहब्बत करना जब आप सिखा देंगे तो बच्चे बड़े होकर पैसों की बजाय रिश्तों को अहमियत देंगे। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि आजकल हम इस दौड़ में जो है एक दूसरे को बहुत पीछे छोड़े जा रहे हैं, और फिर होता यही है कि आखिर में हम अकेले रह जाते हैं, फिर हम अफसोस करते हैं। पैदा होने से लेके मरने तक के अमल को सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो ह्यूमैनिटी ही खूबसूरत बना सकती है। आप अकेले नहीं होंगे, आप खुश होंगे, और अपनी ज़िंदगी में दो चार चीज़ें ऐसी हैं उनको शामिल कर लें। जैसे हम सब लोगों को, मैं अपने पाकिस्तान के लोगों की बात कर रही हूँ, बहुत कम लोगों को एक्सरसाइज की आदत है। एक्सरसाइज करें, अच्छा खाना खाएँ ताकि आप दवाइयों से बचे रहें। बाज़ लोग जो हैं वो मेडिसिन इस तरह खा रहे होते हैं जिस तरह बेचारों का कोई वाकई में खाना है। तो अगर आप प्रॉपर डाइट रखेंगे आपकी सेहत ठीक रहेगी। अपने दिल को साफ़ रखें, लोगों के बारे में क्यूरोसिटी और जासूसी ना करें, कौन क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, कैसे कर रहा है, उसके पास ये चीज़ कहाँ से आई, क्या है क्या नहीं। सिंपल पुरसुकून ज़िंदगी गुजारें। आप देखिए कि यही जो ज़िंदगी है जिसको हम अक्सर औकात कहते हैं कि बहुत हैक्टिक हो गई है, बड़े प्रॉब्लम्स हैं, चीज़ें नहीं पूरी होती, ये बड़ी पुरसुकून हो जाएगी। बातें तो चलती रहेंगी और आप लोगों को इंतज़ार भी रहता है। मैं अकेले बिल्कुल भी नहीं हूँ। आज किचन में से बड़ी अच्छी खुशबुएँ आने वाली हैं थोड़ी देर में, और क्या होने वाला है। बटिस्टा हमेशा की तरह शॉपर और थैलों में गुम है। Buongiorno, I didn't notice कि the show is going. Assalamu alaikum, buongiorno. कैसी हैं आप मैडम? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। Looking graceful as always. थैंक यू थैंक यू। किस शॉपर में घुसे हो, क्या कर रहे हो, क्या बना रहे हो? मैंने कहा आप मेरी तारीफ करेंगी वापसी पे। भाई किस चीज़ की तारीफ करूँ, खाना बनाओगे तरह? वही पुराना बटिस्टा और वही पुराना गाउन, और झंडा किधर गया तुम्हारी टोपी में से? You know,
میں ایک نیا بیج بنوانے کے لیے دیا ہے, وہ جھنڈا پرومیننٹ نہیں ہو رہا تھا. سو آئی ہیو ڈیسائیڈڈ کہ میں ایک اچھا سا نیا بیج بناؤں. 1 ہفتہ لگے گا اس کو آنے میں. چلیں انشاءاللہ کوئی بات نہیں ہے. اب بتائیں اس تھیلے میں کیا ہے, اور بھائی آج تو بڑے لوازمات نظر آ رہے ہیں. لیٹ می گیس کہ کیا چیز بن رہی ہے. یس ویری سمپل. یس میں سمجھ گئی آپ. اور یوں سمجھو کہ یہ ہمارا نیشنل فوڈ ہی سمجھ لیں. بالکل. آج ہم بنا رہے ہیں تربوز کی سوئیاں. بہت ہی زبردست. جسٹ ٹاکنگ. ویری فنی. آج بن رہا ہے ہم سب کا فیوریٹ, پورے پاکستان کا, مطلب گلگت بلتستان سے لے کے سوات کی وادیوں سے لے کے اور ہزارہ تک, بریانی. یس یو گیس از رائٹ, کیونکہ آج کے گیسٹ ایکچولی میڈم نے بلائے ہیں تو اچھے ہی ہوں گے آف کورس. اچھا ہوا تم نے مجھے گیسٹ کا بتا دیا. میرا ڈریس کیسا ہے؟ میں نے تو آپ کو پہلے ہفتے اتنی تعریف کر دی تھی. وہ تو تم نے گریسفل کہا نا, مطلب بس صرف گریسفل ہے. You are looking beautiful and graceful. اچھا thank you. Now if you want more, I can put more adjectives. Okay, thank you. Adjectives Very beautiful, very graceful. Thank you. The gorgeous lady. Mahjabeen Ahsan. Thank you. اب میری باری. مہمان آ رہے ہیں. میں بتستا ہوں. اوکے ختم کریں اس بات کو. اتنا سارا بٹسٹا. Yes. Today میں آپ کو پتہ ہی نہیں, میرا سنڈے بھی آج بہت ہی happening تھا. You know, I went to Sunday market, اتوار بازار. And I bought this beautiful items from some Landa market there. I don't know. And this is اب دیکھیں کتنے اچھے میں نے items کلرفل ہے تمہاری طرح, بالکل بہت کلرفل ہے. یہ مسالے کی ڈبی, you know, this candle stand, this ڈونگا, اس میں نے کہا کوئی ہم چیزیں بھگو کے سبزیاں دھو سکتے ہیں. And this تو بھائی بٹسٹا نے بڑی this mug for me for tea. Yes, and also there is some چھوٹا والا frying pan جس میں انڈا فرائی کر کے آپ کو کھلایا کروں گا. And this بڑے خرچے کیے ہیں بھائی بٹسٹا نے تو. Yes, of course. 100 روپے میں سب کچھ, 1000 روپے میں سب. مجھ سے کتنے پیسے لے کے گئے تھے اور یہ 100 روپے میں آئیں یہ ساری چیزیں؟ نہیں 1000 روپے میں میڈم, 1000 روپے میں. اوکے. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. اوکے. also today ریسیپی, آج کی ریسیپی آپ لوگوں نے گیس کر لی. آج ہم بنا رہے ہیں چکن بریانی, اور چکن بریانی کے انگریڈینٹس آپ لوگوں کے سامنے یہاں پر لش پش کاؤنٹر کے اوپر موجود ہیں. We have rice here. ہم نے تقریباً 1 kg کی کوانٹٹی میں رائس بوائل کر کے ود ثابت گرم مسالہ ایڈ کر کے اس میں رکھ دیے ہیں. اور اس کو ہم نے فل بوائل نہیں کیا, چونکہ ہم اس کو دم بھی دیں گے بریانی کو. بوائل کیا, فل کوک نہیں کیا. یس, فل کوک نہیں کیا. تو ہم اس کو جب ایڈ کریں گے ود چکن تو یہ اس میں فل کوکڈ ہو جائیں گے. رائٹ. اوکے, وی ہیو 1 چکن ہیئر. اس کو ہم نے دھو کے اچھی طرح یہاں پہ رکھ لیا ہے. اس کے ساتھ جو ہم اس میں اوبیسلی مسالہ بنے گا, گریوی بنے گی بریانی کی. ہمارے پاس یہاں پہ پیاز موجود ہے کیوب کٹنگ میں, ٹماٹوز موجود ہیں کیوب کٹنگ میں, لہسن ادرک کا پیسٹ موجود ہے. اور کیوب کٹنگ میں نو, اٹس ناٹ کیوب کٹنگ, اٹس اے پیسٹ. بتا دیا میں نے آپ کو. اینی وے, اس کے بعد جو اسپائسز شامل کریں گے, نمک, جتنے آپ کے چاول ہیں یعنی جتنے گلاس کی میئرمنٹ میں چاول ہیں اتنا ہی ٹی سپون سالٹ کا آپ ایڈ کر لیں. تو یہ اس کی ایک بڑی مزے کی مطلب if you are adding 1 گلاس چاول, سادہ اردو میں بیان کیجیے. 1 گلاس چاول, اوکے, 1 چائے کا چمچ نمک. اچھا, بوائل کرتے وقت نہیں, ٹوٹل کی کوانٹٹی بتا رہا ہوں. اگر آپ پلاؤ بنائیں گے تو اس میں بھی 1 گلاس کا 1 ٹی سپون جو ہے نمک آپ ایڈ کریں تو بالکل پرفیکٹ فلیور آئے گا, یو نو, پرفیکٹ. تو اس کے علاوہ ہمارے پاس لال مرچ پاؤڈر ہے, ہلدی پاؤڈر ہے, سوکھا دھنیا پاؤڈر ہے, اور تھوڑا سا زردہ رنگ شامل کریں گے. اینڈ میں املی اور آلو بخارے یہاں پر موجود ہیں. تھوڑی سی کلونجی شامل کریں گے, اور اسی کے ساتھ دہی ہم شامل کریں گے چکن کو فرائی کرتے ہوئے. اور اینڈ پہ ہم نے یہاں پہ ٹومیٹوز, اس کے علاوہ دھنیا اور ہری مرچوں کے ساتھ اس کو ہم مکس کریں گے. We also add some lemon juice in it. اور پھر اس کو دم پہ رکھ دیں گے. یس, دم پہ رکھ دیں گے. اور پھر ہم بٹسٹا, میرے منہ میں یقین کرو پانی آ رہا ہے, اتنی مزیدار بریانی ہے. اور ایک بتاؤں بات, یس, MNA صاحب نے آنا ہے. یس یس, ہاں, صفائی کا بہت خیال رکھنا ہے, اور ان کو ایسی بریانی کھلانی ہے نا 2-4 کام ہمارے پھنسے ہوئے ہیں وہ ہو جائیں. میڈم آپ کیوں, میں تو مرغی کو بھی صابن سے دھو دیا, اتنی میں نے صفائی کیا آپ سوچ نہیں سکتی. میں ہر چیز ہی دیکھے, کاؤنٹر بھی سارا کچھ, میں ایوری تھنگ از کلین. گڈ, ویری گڈ. بس میں سوچ رہی ہوں کہ کچھ کویسچنز بنا لوں. آپ ایسے کرو کہ بریانی سٹارٹ کرو, دیکھنے والے وہ دیکھیں بریانی کیسے سے سٹارٹ کرنی ہے, کیسے بنانی ہے, اور کچھ کویسچن لکھ لوں, اور اس کے بعد کچھ سانگ سنیں گے اور گپ شپ کریں گے ہم اپنے دیکھنے والوں کے ساتھ. رائٹ, اوکے. سب سے پہلے آئل ایڈ کریں گے ہم. آئل ایڈ کرنا بہت ضروری ہے. اگر آپ آئل ایڈ کرنا بھول جائیں گے تو ہانڈی تھوڑی کس طرح پکے گی. اوکے,
یہ آئل ہم نے اس کے اندر شامل کر لیا اپنے پین کے اندر, اس کو ہم دیشکی بھی کہہ سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ اب ہم اس کے اندر چیز جو شامل کرنے والے ہیں وہ ہے ہمارا پیاز یعنی انین, جو ہم نے یہاں کیوبز کی شکل میں کاٹ کے رکھا ہوا ہے. پیاز جیسے ہی ہمارا گولڈن فرائی ہو جائے گا تو ہم اس کے اندر, ایکسکیوز می ویٹ اے سیکنڈ, دس از امپورٹنٹ, پیاز جیسے ہی ہمارا گولڈن براؤن ہو جائے گا تو ہم اس کے اندر چکن شامل کر دیں گے اور لہسن اور ادرک کا پیسٹ. اس کے بعد ہم نے تھوڑی دیر کے لیے چکن کو گلانا ہے. چکن کو گلاتے ہی آپ اس کے اندر دہی شامل کر سکتے ہیں اینڈ باقی کے جو آپ کے اسپائسیز ہیں وہ بھی شامل کر سکتے ہیں. پلیز ڈونٹ مائنڈ, یہ جو بوتل ہے اس کی, یہ جو نوزل بہت ہی باریک سی چھوٹی سی, ناٹ جسٹ لائک می بٹ جسٹ لائک سم رینڈم پرسن ہیئر, تو اس لیے آئل بڑے آرام سے اس کے اندر آ رہا ہے. میڈم پلیز آپ مائنڈ مت کیجیے گا اگر میں زیادہ بات کر رہا ہوں. اوکے, یہ آئل ہمارا اس کے اندر آ چکا ہے. بریانی کے اندر اگر آئل زیادہ ہوگا تو اٹ ول لک ویری بیسٹ and it will also taste very delicious, very tasteful, کیونکہ سوکھی بریانی بالکل اچھی نہیں لگتی. یہ دیکھیں جی, اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ پیاز کو گولڈن براؤن کرنا ہے, اور پیاز گولڈن براؤن کرتے ہی ہم اس کے اندر چکن شامل کر لیں گے. چکن آج کل تھوڑا سا سستا ہو گیا ہے. میڈم آپ کو پتہ ہے پہلے پچھلے دنوں چکن بہت مہنگا تھا, لیکن ناؤ چکن از ویری سستا. اینڈ ٹوڈے یو نو وین آئی گو ٹو سنڈے مارکیٹ, اتوار بازار, تو اتوار بازار میں تو ویسے ہی ویجیٹیبلس کا ریٹ مارکیٹ کے مقابلے میں بہت کم ہے, اور بہت یعنی آپ کو ریزنیبل پرائس میں ویجیٹیبلس مل جاتی ہیں. وچ ون از مائی کیمرا, از دس ون, از دس ون, اوکے دیٹ ون, آئی گاٹ یو. اور اس سے میں نے جب مارکیٹ شاپنگ کی تو یقین کریں پیسے بچ گئے. آئی آلسو باٹ دیز کائنڈ آف تھنگز اینڈ دیز آئٹمس جو کہ میرے کام آئیں گے. آبویسلی میڈم ادھر بیزی ہیں سوال لکھنے میں, اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ میڈم کو مت بتائیے گا. اینڈ یہ دیکھیں پیاز براؤن ہو رہا ہے. کیوبس کی شکل میں اگر آپ پیاز کو کاٹیں گے تو ڈیفینیٹلی یہ بہت جلدی بن جائے گا, زیادہ ٹائم نہیں لے گا. لیکن اگر آپ چاہیں تو یو کین آلسو کٹ انین ان سالن کٹ, یعنی لمبا جو اس کو لچھے دار پیاز کہتے ہیں. میں نے اردو پرفیکٹ تو بالکل سیکھ لی ہے, میں نے کہا آپ لوگوں سے بات کرنی ہے تو لینگویج بیریئر بالکل نہیں ہونا چاہیے. سو آئی ہیو لرن اردو, یعنی میں نے اردو سیکھی بہت سارے لوگوں سے, اینڈ ناؤ الحمدللہ از گیٹنگ پرفیکٹ, یعنی بہتر ہو گیا. پھر انگلش بول گیا, سوری. اوکے, اتنی اچھی اس ٹائم اس کی خوشبو آ رہی ہے, روما آ رہا ہے, میں آپ کو کیا بتاؤں. ویسے آج میڈم سوال لکھ رہی ہیں تو میں آپ لوگوں سے زیادہ ہی باتیں کر رہا ہوں, کدھر میں سینسر ہی نہ ہو جاؤں. اینی وے, اینڈ یہ دیکھیں اس کے علاوہ یہاں پر میں نے یہ دیکھیں آپ ٹومیٹوز گول کاٹ کے یہاں پہ رکھ دیے تھے. اور یہ جب ہم بریانی کی تہہ لگائیں گے ایٹ دا اینڈ تو ہم اس کے اندر ٹومیٹوز شامل کریں گے. اینڈ وی ہیو آلسو گرین چلیز رائٹ اوور ہیئر. گرین چلیز کا ایک اپنا ہی اروما, ایک اپنا ہی فلیور ہے, اور بریانی کے اندر گرین چلیز نہ ہوں تو مزہ نہیں آتا. تو گرین چلیز اور دھنیا اور پودینہ, ون مور انگریڈینٹ پودینہ از ویری اسینشیل فار بریانی, وہ بھی ہم اس کے اندر ضرور شامل کریں گے. ہیئر اٹ از. اور پودینے کے پتے لے کے چھوٹے کر کے, میڈم تو لگتا ہے کچھ زیادہ ہی سوال لکھنے چلی گئی. خیر اینی وے ہم وی ٹاکنگ میڈم آپ آ گئی, سوری. یس میں نے تو بات بالکل نہیں کی. میں تو بٹسٹا چولہا ہلکا کرو, مجھے ایسا لگتا ہے کہ نا گیس کا بل اسی وجہ سے بہت زیادہ ہے. میں نے مسیح تو سلنڈر لایا, میرا مطلب ہے کہ کوئی بات نہیں. اچھا بٹسٹا, میں نے تمہیں یہ کہا کہ کیونکہ آج بریانی آپ نے بہت اچھا کیا جو بنوائی, کیونکہ جو MNA صاحب ہیں نا ان کو بھی بریانی بہت پسند ہے. میں نے آپ سے چھتر کھانے تھے, اوبیسلی آپ کے گیسٹ تھے تو میں نے اچھی ریسیپی بنانی تھی نا. اور جی ناظرین سے بات کریں گے. ناظرین آج ہم نے بڑی ہی مشکل سے جو ہے منسٹر بلوائے ہیں اپنے پروگرام میں, اور ان سے ہم بات چیت کریں گے ہزارے کے حوالے سے, وہاں کے حالات کے حوالے سے, اور وہاں جو بھی ترقیاتی کام ہو رہے ہیں اس کے لیے جو فنڈز ان کو ملے ہیں اس حوالے سے ہم ان سے بات کریں گے. انشاءاللہ انہوں نے کنفرمیشن تو دی ہے کہ وہ آئیں گے, لیکن بہت بزی لوگ ہوتے ہیں, 11 آور پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, اس لیے بس دعا کریں کہ انشاءاللہ وہ آج آ جائیں اور ان سے جو ہے ہماری گپ شپ ہو جائے, بات چیت ہو جائے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو آج بریانی کی ایکچول ریسیپی مل رہی ہے. بٹسٹا کے اس پر بھروسہ رکھا کریں, یقین کیا کریں, بٹسٹا بہت اچھی کوکنگ کرتا ہے. بٹسٹا لوگ بڑا سمجھتے ہیں کہ مذاق میں کھانا بنا رہا ہے. کیا مطلب, میں نے کون سے لطیفے سنائے, بریانی والے لطیفے کبھی آپ نے سنے ناظرین؟
इट्स एक्चुअल रेसिपी, ऑथेंटिक रेसिपी, बिरयानी की जेन्युइन रेसिपी। ये तो भाई खाने के बाद पता चलेगा कि कैसी रेसिपी है, लेकिन अगर आप कहें कि बिरयानी के साथ साथ एक अच्छे से गीत का तड़का भी लग जाए तो क्या ही बात है। तो आइए एक खूबसूरत सा गीत आप लोगों को सुनवाते हैं और जाते जाते आपका संडे हसीन बनाते हैं। आइए गीत सुने। जी नाजरीन, गीत सुना आपने, मज़ा आया आप सबको? रियली मैंने भी बहुत एंजॉय किया। मौसीकी चीज़ें ऐसी होती है कि जब आपका मूड अच्छा होता है तो आप जब मौसीकी सुनते हैं मज़ीद अच्छा हो जाता है। और फिर जब आपका रात का डिनर भी बड़ा कमाल का हो, जो कि बटिस्टा बना रहा है आज बिरयानी, और बिरयानी बच्चों बड़ों बुज़ुर्गों सबकी ही फेवरेट होती है। तो आज मुझे भी बड़ा अच्छा लग रहा है कि भाई आज डिनर में बिरयानी है, बड़ी अच्छी खुशबू जो है वो इस वक्त आ रही है। और बिरयानी जब घर में पकती है तो पड़ोस में भी पता चल जाता है कि आज बिरयानी बन रही है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारे मेहमान भी आने वाले हैं, और गलती से मैंने MNA कह दिया, सूबाई वज़ीर हैं जी, तो उनको हम बुलाएंगे। मुझे भी मैसेज आया था कि वो पहुंचने वाले हैं, लेकिन हम बटिस्टा की जानिब चले जाते हैं, उनसे पूछ लेते हैं कि अभी जो बिरयानी है वो किस मंजिल पर पहुंची है कि उसके इख्तिताम का भी पता चल जाए। बटिस्टा यस, ओह यस, यस मैडम। कहाँ तक पहुंची भाई बिरयानी, और क्या कुछ किया आपने? नहीं, किधर नहीं पहुंची, इधर चूल्हे के ऊपर ही है, कहीं नहीं वो गई। मतलब ये है कि किस स्टेज पर है? ओह स्टेज, इट्स एक्चुअली वेरी क्लोज स्टेज, बहुत ही करीब आ गई है, कुर्बत होने वाली है चावलों की और मुर्गी की। तो ये देखें, आप देख सकते हैं कि चिकन हमारा इस टाइम यहाँ पर बिल्कुल पकने के मराहिल में है। ब्रेक में हमने, जब हम गाना सुन रहे थे ऑफ कोर्स, तो हमने इसके अंदर जितने भी हमारे स्पाइसेस थे वो शामिल किए। इसके अंदर मैंने नमक शामिल किया, लाल मिर्च पाउडर शामिल किया, हल्दी शामिल की, सूखा धनिया पाउडर शामिल किया, थोड़ी सी कलवंजी, और इसी के साथ जो मैंने चीज़ कौन सी रह गई है, इमली और आलू बुखारे। यस, इमली और आलू बुखारे। सो क्लेवर मैडम, माशाल्लाह बहुत अच्छा अल्लाह ताला ने आपको दिमाग दिया। क्लेवर, आई मीन इंटेलिजेंट, Intelligent, yeah. जीनियस, यस जीनियस। यू नो उर्दू जैसे आई है तो इंग्लिश फोत हो गई है। एनीवे, तो हमने इसको थोड़ी देर के लिए ढक के मुर्गी को गलाना है। जैसे ही गल जाएगी उतनी देर में हम यहाँ पर हमारा हरा धनिया, कोरिएंडर लीव्स, उनको हम यहाँ पर चॉप करके रख लेंगे। थोड़े से मिंच के लीव्स यानी पुदीना, वो भी यहाँ पे रख लेंगे। लेमन जूस, यहाँ पे मैंने लेमन स्क्वीज़ करके रख लिया है। जब हम बिल्कुल चावल मिक्स करने लगेंगे तो ये जो हमारा जो है चिकन, इसके अंदर हम लेमन जूस शामिल करेंगे और बिरयानी रेडी हो जाएगी मैडम। जबरदस्त जबरदस्त। मैडम आए नहीं आपके आ रहे मैसेज भी आ गया है, और जनाब बिल्कुल मैसेज आ गया, वो कह रहे गेट पर पहुंच गए हैं। तो नाज़रीन, साथ ही मैं आप लोगों को ये बताती चलूँ कि आज सूबाई वज़ीर मादनियात जो हैं वो आ रहे हैं हमारे शो पर, और बड़ी मुश्किल से टाइम मिला। रियली हम पिछले 2-3 हफ्तों से जो है इस घड़ी का इंतज़ार कर रहे थे। हम चाह रहे थे कि वो आएँ और हमारे स्टूडियो को जो है वो रौनक बख्शें। तो जी तशरीफ़ लेकर आते हैं सूबाई वज़ीर। जी वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ़ आवरी का। इंशाल्लाह आप बिल्कुल बेफिक्र रहें, सब बिल्कुल ठीक है। अच्छा क्या हाल चाल? खैर अल्हम्दुलिल्लाह सर, थैंक यू। आप सारे जी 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 माशाल्लाह जी सब ठीक। थोड़ा इधर होइयो ना, माशाल्लाह ठीक है ठीक है सही। अच्छा ये जेड़े तुसां नाल बंदे ने हले जेड़े सामने खलते ने, जी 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 ये के कर देन भाई जी? सर ये कैमरास के पीछे हमारे कैमरामैन। बंदूका कन के खलते? नहीं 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 सर, ये मंजूर भाई, परवेज भाई और नूरानी भाई अच्छा, हमारे। इन्हां दा अपना नहीं, अपने लोग हैं। सर्टिफिकेट ठीक मिले या नहीं? ये तो मुझे नहीं पता। अच्छा, पुलिस की वेरिफिकेशन हुई है ना सारे? नहीं, वैक्सीनेशन हुई है इनकी। अच्छा, वैक्सीनेशन कराई है ना, हाँ जी, सर्टिफिकेट है ना निकला है? हाँ जी। अच्छा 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 सर, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। आप कोई गल तशरीफ नहीं, लेके बड़ी आए। मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, अल्लाह खुश रखे। क्योंकि बड़े दिनों से हम इंतजार कर रहे थे कि कब मिनिस्टर साहब आएंगे। मैं चाहती हूँ कि प्रोग्राम से पहले एक सेल्फी हो जाए, क्योंकि बाद में फिर टाइम नहीं मिलता, सारे लोग आ जाएंगे। तो नहीं, सेल्फी तो सब फिर बाद में जाके नहीं, कोई ऐसा मसला नहीं। सेल्फी किस तरह करनी है सर आपके साथ में? मेरे नाल? हाँ जी। एक मिनट सर, मेरे नाल सर ये कुछ पावर। अच्छा नहीं मैं, अच्छा जी जी श्योर हो? जी जी, फिर बाद में फिर आपको पता है परवेज भाई भी बहुत वो कर रहे थे कि मैंने भी तस्वीर खिंचवानी है। अच्छा। तो जी जी जी, वो फिर रश हो जाएगा ना सर। अच्छा स्माइल प्लीज सर, स्माइल। थैंक यू, थोड़ी सी स्माइल सर, थैंक यू। बटिस्टा यस यस बड़ी मैडम। सोहनी मुश्क लगी इस सन माशा। ओहो, ओ माशा। This is it. Hello, अस्सलाम वालेकुम। जीटीएस आ गई है, वालेकुम सलाम। किसने क्या करना?
आपके साथ तस्वीर इसने भी छिकाड़ी जी, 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 जी। जालम दे बच्चे सारा तू ही आज उसी मैद में चाड़ ही ना नहीं नहीं मैं नीचे बैठ जाता हूँ। हाँ, अच्छा, बैठो, बैठो, चलो, बैठो। ठीक है। ये Smile. देखो मेरे नहीं कर रही फोटो यस सर अच्छा, ऑफ कोर्स अपलोड करवाना हाँ ऑफ कोर्स हाँ मैडम प्लीज ये कर रहे हैं बच्चे इट्स अ विक्ट्री साइन। खुश हो रहे हैं ना तू तुम बड़ा जरा? कश्मीर फतह करके दे विक्ट्री निशान बट तने मैं कर आज। आपके इलेक्शन जीतने की होप कर रहा हूँ ना, यू नो। अच्छा यस यस मेरे इलेक्शन ऑफ कोर्स यू आर बिग प्लीज पहले सेल्फी बाकी हाँ, बाकी अच्छा, बातें बाद अच्छा, में अच्छा, प्लीज। हाँ नहीं सर आप ना करें अच्छा चलो हो गई बड़ी मैं भेजती हूँ अपलोड करना ठीक है ना अपलोड कर लेना मैं भिजवा दूँगी। बिरयानी बिरयानी देखो। अच्छा सर बहुत खुशी हुई आपके आने की और आपने टाइम निकाला। मुझे पता है आप बहुत मसरूफ होते हैं। बस जी सिक्योरिटी दा थोड़ा या इशू ना है ना माशाल्लाह तो जाहिर सी बात है सर, आप लोग मुल्क कौम का सरमाया हैं, आप लोगों को अपनी सिक्योरिटी का ख्याल तो रखना ही पड़ता है। हाँ जी। नहीं मैं मतलब ये दस रहे कि एक किस्म का ਤੁਸੀਂ ਸਮਝੋ ਖਾਦੋ ਮੇ ਹਜ਼ਾਰਾ सर ये तो आपका बड़कपन है ना, ये आपकी इनकी सारी मतलब ਜਿਹੜੀ ਲੋਕ ਨੇ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ मतलब ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਨਾ ਆਪਣਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ मैं वही कह रही हूँ सर कि अगर तमाम सियासतदान आपकी तरह हो जाएं सिक्योरिटी और वाले नहीं अच्छा मतलब ऐसे आवाम में घुल मिल जाएं हाँ सही आखते हो तो यकीन जानिए ये जो तफरीक है और ये जो तरक्की रुकी हुई है ये सब ठीक हो जाएगा। पारियां गल्लां कर दी हैं। अच्छा सर ठीक है कोई गल सर नहीं तशरीफ रखिए ताकि इंटरव्यू शुरू करें। तशरीफ रखिए सर, तशरीफ रखिए, बैठिए बैठिए सर, बिल्कुल बैठिए प्लीज। अच्छा जी जी नहीं मैं ये आखना थोड़ा अच्छा चलो चंगी गल नहीं अपने थोड़ा एसी शेसी तेज करो पक्की शक्की लाओ अच्छा, तो जिस सर तरह- बिल्कुल ही बाउल तता कीते है अपना असां दे इतना ते असां अपने घरे दे सर्वेंट क्वार्टर में इस तरह नहीं रहे जिस तरीके नाल तुसां ने इधर माहौल बढ़िया तो थोड़ा सा एसी जो है ना उसको जरा थोड़ा तेज 16 पे करो, 16 पे कर तेज कर छोड़। सर, बहुत- अच्छा वो जरा होता है ना आवाम को थोड़ा हाँ सा नहीं गल सही है तुसां दी लेकिन मैं आखना है कि जी अपना इंटरव्यू तुसां ने अगर करना है जी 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 ते इंटरव्यू ना कोई करो जे ना तुसां ने बुलाया नहीं जी क्या मतलब मतलब ये नहीं अपना बिशारत खान जदून साहब को बुलाया तुसां ने ना आप कौन है? मैं जनाब होना था मैं तो सारिश की थी मैं काफी देर खलता रहा मैं सोचते से मैं चीफ सिक्योरिटी हो रहा था जी क्या कहा आपने? मैं जी चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर अपना बिशारत खान साहब था जी मिनिस्टर सूबाई वजीर मादनियात जी बट एक्स्ट्रा तस्वीर अपलोड तो नहीं की है? नो मैडम नहीं। अच्छा मेरे यहाँ भेज दियो एक सेकंड जी, पहले मैं तस्वीर डिलीट कर दूं। नहीं मेरे यहाँ तो पहले भेजो ना जी गर्मी बहुत ज्यादा नहीं तुम शुरू करो जी गलबात कर रही आपका नाम क्या है? मेरा नाम जी मोहम्मद रफीक आप उठें जरा, है आप खड़े हो। किस तरह गल कर रहे हो तुम जी मैं कहती हूँ खड़े हो आप। इतनी देर से हमारा वक्त जाया कर रहे हैं आप। तुम मैं पहले दसा मैं सिक्योरिटी तुम पहले मैं दसा आपको पहले अपना नाम बताना चाहिए था। ए शाबाश है तुम मौका देता है तुम फौरन ही आगे पीछे हो गए अब मेरे सारे इल्जाम मुझ पे। तो आप लोगों की आदत है, ये जो छोटे लोग होते हैं ना ये इसी तरह करते हैं। जी मेरी गल सुनो बाजी तुम मौका मैं नहीं- आपकी बाजी नहीं हूँ। अच्छा चलो बीबी मेरी गल सुन के ना तुसी अजीब तरह की तुसी गल करते हो जनाब सगों मामूली आदमी चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर बहुत बड़ा होता होता है आस्तीनों के बटन बंद करें। नहीं शाबाश है ही नहीं तो मैं हुन के करा बदतमीज, आपने अपनी बटन ही नहीं लगवाया आस्तीनों पे। ਤੇ ਬਟਨ ਮੈਂ ਬਟਨਾਂ ਦਾ ਇਸ ਨਾਲ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਜਨਾਬ ਇੰਟਰਵਿਊ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਅਜੀਬ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ आप ਅੱਛਾ बुलाएं। ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾत करनी नहीं चलो Excuse me। हाँ जी आपसे बात नहीं करनी। वजीर को बुलाएं, मिनिस्टर साहब को बुलाएं। ए शाबाश वजीर है कि तुसां दे घरे दा मतलब किस तरह आवाज कर रहे हो मैं तुसी इतनी देर से है, मेरा वक्त जाया हो गया। आई स्वेयर मैं इतनी देर से एक आम आदमी को इतना जो है ना सर पे उठाया हुआ मैंने। सर पे उठाया हुआ मैं इधर आके सारी सिक्योरिटी देखी है बंदे शादी चेक कीते जनाब मैं हुणी बुला के बंदा इधर बुलाएं जी, बुलाना जी बुलाएं, मजीद टाइम जाए के बगैर। तुसी जनाब असलम असलम इधर आना हो आओ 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 अपना ये अपना ए जनाब अपना जी ये कौन है? हाँ जी अपना वजीर साहब मिनिस्टर साहब? हाँ जी आइए मिनिस्टर साहब प्लीज तशरीफ रखिए। नहीं नहीं अपना मेरी गल सुनो ये अपना असलम साहब है अपना ये वजीर साहब ने आपने मुझे क्यों पागल बनाया हुआ है? कौन है ये? मैं दस रहा जनाब ये अपना अपने बिशारत खान साहब दे पीसीओ पीसीओ? हाँ जी जो पीसीओ होंगे ना जी अपना वो वाले प्राइवेट वाला पीसीओ पब्लिक कॉल ऑफिस? जी बिल्कुल जो लोगों के मसले शसले सुनता है ना जी वो वाला पीएसओ जी
पाकिस्तान स्टेट ऑयल। हाँ तेल ने पूरा इस देखो इसने बाला चेक करो, इसी जितना तेल निकलेगा तो सारे रफीक साहब पिए हैं ये? हाँ जी, ये अपना वो जिस तरह तुसा को लेते अपना है ना जी, अपना वो बड़े साहब दे नालो अपना ये समझो कि ये मर्दां दा सिर भी है। एसओ हैं? हाँ जी, ये स्टेट ऑयल है डायरेक्ट जनाब। आप साइड पे हो जाए। अच्छा इनसे क्या पूछने आए हैं आप? इनको क्यों बुलाया? इंटरव्यू मैं आके मैं पहले शेड्यूल चेक करके ना साहब दे के दे जी। रफीक साहब ये शेड्यूल आपको आने से पहले चेक करना बस चाहिए। एक मिनट खाली मेरे चाह दो, तुसी परेशान ना हो, तुसी थोड़ा खेड़ा पेड़ा ला छोड़ो ना बढ़िया। ए अपना थोड़ा लोगों बिजी रखो, मैं थोड़ा शेड्यूल अपना असलम साहब दसो ना। नाजरीन आप जानते हैं मेजबीन लाउंज में ऐसे कभी कभी बस ऐसे माशाल्लाह साहब की मुस्तफियात बहुत ज्यादा ने। क्या चल क्या रहा है? तो पहले महफिल मौसीकी आई, शाबाशी, वेरी गुड। उस तो बाद जनाब यतीम खाने जुड़ना है वो भी अच्छा। फिर उस तो बाद जनाब इन्होंने मिस मर्दान अटैक, अच्छा वेरी गुड जी, वेरी गुड। अच्छा जी हमारे इंटरव्यू का कोई टाइम निकल आएगा? नहीं मैंने निकल रहा जनाब, 7वें नंबर ते तुसा दा ये अपना लिखे है ना, मजबूरी लिखे है, केटू टीवी लिखे है, इधर तो 45 मिनट लिखे है। अच्छा 45 मिनट यू नो नलगू सुनो बोल करेंगे। हाँ जी नाती अच्छा चलो। अच्छा असलम साहब मैनेज करो ना अपना साहब, अच्छा साहब कन के आले जी जी प्लीज। साहब असी कन के आना तुसा फको आओ असलम साहब आओ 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 आओ। किन के लाने हैं भाई? जिस तरह के कोई बाल्टी या बिस्तर उठा के ला रहे हैं, क्या है यार ये तो मूड ही सारा मेरा खराब है। आओ बस वो गड़ी जी रह गए और तुसा तो समझ ही नहीं आई ने सारियां गल्लां जब आप बुलाते तो हम आते। अच्छा गल सुनो ना बाजी उड़ा होती है कि यार ज्यादा उंतरी पौंतरी ना सटी चवड़ियां बहु मार दो या किसी नाना बैठे तो थोड़ा इंटरव्यू दे दे वक्त गुजारा करियो। आप रफीक साहब आगे से हटिए, अच्छा, उनको आने आओ दीजिए। आओ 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 जी बिस्मिल्लाह आओ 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 बैठो माशाल्लाह बैठो। अस्सलाम वालेकुम मिस्टर साहब, कैसे हैं आप? तशरीफ रखिए। आओ अच्छा आओ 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 बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह इधर आ रहे हो, इधर आ इधर आई जी इधर आओ बिस्मिल्लाह इधर एक मिनट सब्र करो हाँ जी चलो बो जी तशरीफ रखिए। शुक्रिया जी इनका क्या करना है? इन्हों का असा भी पिछले को 15 साल तो समझ नहीं आई जी, बस अपनी जगह से सराते मुस्तकीम मार के खलते ने ना आगे जुलते ना पीछे जुलते ने, एक ही होता पकड़े इन्होंने माशाल्लाह अल्लाह कोई रखे ना, बड़े आजिज़ जी। आप एक बात पर पूरा मजमून क्यों लिखना शुरू कर देते हैं? इनका क्या करना है? इनको जाएं भिजवाएं? जनाब अपना पीसीओ ने जी अपने साहब दे नाले खलते उसने पॉइंट नोट कर सुन जड़ियां गल्लां उसने पीछे खलते तो साहब। रफीक अच्छा जी आप हैं ना पॉइंट नोट के लिए। अच्छा। आप इस तरह करें असलम आप जाएं गाड़ी में बैठें अच्छा। और कुछ चाय वाय पी लीजिएगा। चाय जी, मैं चाय भिजवा बड़ी दूँ। खोखे लगे ना चासनो मेरी गल सुनना, ये बाहर चले जो नहीं साहब दी गड्डी दी सीटन देता ने जड़ा ना वो बोतल छुपा छोड़ियो जी किसी पता नहीं ए अपना पानी दी मेरे वाटर है जी वो थोड़ी मैं छुपा छोड़ियो। क्यों? हां दूसरी गल ये कि अपने साहब दे पीछे जड़े कपड़े पहनते ने ओडे जो चट्टा बोस्की वाला जोड़ा है वो वाला साहब कल पुआना है, आज नहीं पुआना, रात ही इन्होंने गाद कर अच्छा, देखिए। 15 पास होने ठीक है। यार, ये टाइम हाँ, टेबल- चलो। अल्लाह खुश रखे। हाँ जी अपना परे हो ना नहीं सर बैठो तुसी इधर मैं इधर आ जो लो बिस्मिल्लाह जी। आप कुछ ज्यादा ओवर एक्टिव नहीं है? नहीं मैं तो देखो जनाब इन्हों की नस नस जमा है इन्हों के मेरिया सावां इन्हों दी सावां मेरे च नस्ल दी सावां कि ना बदियां जी। लेकिन देखिए उनको तो आप बहुत अजीज होंगे, कुछ लोगों को आप बहुत जहर लगते होंगे। हाँ जी दुतरा इधर बाहर गली भी नजर आए ने हाँ। सलाम बड़ा डाटा कीता ने लेकिन दिल च गालियां कड़ियां ने। हाँ जी रहन इस तरह तो फिर तो हर जगह ही होंदे ने जी। मिनिस्टर साहब बहुत शुक्रिया आपका। बड़ी मेहरबानी। आपका भी बहुत मैं शुक्रिया। उनसे बात कर लूं? अच्छा करो ना करो अपना गल सुनो जैसे शॉर्टकट जो आप सोच रहे हैं ना टेक्निकल जी गल उसी वो फिर सारी मैं आप कर ज़ाहिर सारी हाँ लोग जी, हाँ। आप ही ने की है। हाँ जी मैंने जी, तो जी। सब बहुत मौके देते लेकिन बने नहीं होते सब। मिनिस्टर साहब बहुत शुक्रिया आपका, बड़ी आपकी तशरीफ। मेहरबानी जनाब बहुत शुक्रिया जी। बात कर लूं मैं? हाँ हाँ करो ना बिस्मिल्लाह। जी जी आप पूछें। सबसे पहले तो जी सलाम है आपकी हिम्मत को और आपकी जब्त को हाय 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 कि आपने रफीक जैसा बंदा आपके साथ है। एक्चुअली जी ये गहरी बात है, अगर ये मेरे साथ ना होते तो शायद मैं आज यहाँ भी ना होता। ये तो जी आपकी आला जरफी है। नहीं ये ना जरफी तो अलावा प्रैक्टिकल चीज़ें कोई बर्फी भी बिक पाई है कोई ऐसी गल नहीं। बढ़िया साहब, कोशिश मैं की थी ना, सब समझती बड़ी हूँ। मेहनत की थी है नहीं तो इस बंदे को मुंह नहीं लाता यार। जी हाँ जी ये मैं आगे जुल जुल के लोगों ने नूरानी के पैर पकड़े असलम गुजर दे पकड़े सारे दे पैर पकड़ के मैं आख्या जी इन्हें वजारत दो इन्हें वजारत ना दे सो ये बंदा रुपए का नहीं ने
आप ज़रा मेहरबानी फरमाएं, नाजरीन देख रहे हैं और सब लोग देख रहे हैं, तो ये इस तरह की कोई गुफ्तगू बात से नहीं, ये लगे रहते हैं। जी आप पूछिए क्या मैं पूछना खा कुछ पूछूं, मेरे पूछने से पहले ही रफीक साहब कूद पड़ते हैं। आओ जी, ये कौन है? ठीक है। ए असल में क्या काम नवी नौकरी पकड़ के दिया क्या की थी? आ सिक्योरिटी का मसला है। वैसे लगना सही वेट हो रही है, तू इधर आ। असल जी रेस्टोरेंट तो चाहे आ। अच्छा, हाँ जी, पहले चाय शान का काम करता है, फिर तरक्की दी है सा। बहुत शुक्रिया जी, आप तो मेहमान हैं हमारे, आप खुद बड़ी काम मेहरबानी। अच्छा असलम बाहर बंदियां भी चेक करी ना, ड्राइवर ना चाह देवी लाजमी, उस चाह लाजमी दी। तू भी पी ना, तू भी पी। वो हर वेले भुखा ही टिका रहे सी, 4 रोटियां खा के भी आता है, कुछ नहीं खाता। साफ होता है जो लो है। रफीक साहब खामोश हो जाएं, 2 मिनट दे दीजिए प्लीज़, ज़रा 2 मिनट दे दीजिए। आप जब तक चाय पीजिए। जी बहुत ठंडी हुआ। देखिए मैंने आपसे कहा फैमिली शो है, थोड़ा सा बैठने उठने में थोड़ा सा शाबाश, वो टंग चावे तो नहीं, ठीक है। देखिए वो आप तरीके से नीचे बैठे हुए ना आप अच्छा। जी। वाह जी वाह, एक दफा गरीब आदमी की कोई जिंदगी नहीं है। पड़ा माडूम हैं? माडूम पढ़ा लिखा नहीं है ना। रहने दीजिए, आप हमसे बात ना करें तो बेहतर है। वाह सही है। आप पूछिए पूछिए। जी जी, मेरा सबसे पहला सवाल आपसे यही होगा कि वजारतें तो इतनी पायदार नहीं होती, और वज़ीर मादनियात कोई और वजारत क्यों नहीं ली आपने? वो एक्चुअली बंदा बंदा देख के वजारत दे देन जी, इन्हां दे रंग उत्ते देख के उन्होंने वजारत दी, क्योंकि इस किस्म दी चीज़ां निकल गई ना जी मादनियात। इन्हां जी नाम कोई और वजारत किस तरीके नाल बंदा देवे जी? तालीम इन्हां दी कोई नहीं, हैल्थ इन्हां दी कोई नहीं, 4 बार इन्हां ते हेपेटाइटिस का हमला होया है, और जनाब अंदरों ये खत्म ने। अगले ने फिर जनाब जिस तरह मैंने देखे, देखने तो बाद ना देखो जी अल्लाह जान देनी है, सामने टीवी ते लोग पे देखते कूड़ ना मार सा, ये बंदा रुपए का नहीं है जी मतलब आखने की गल है, आखने की गल है। रफीक ज़्यादा चुप कर जाओ ना, पूछने दो उन्हें। नाल थोड़े साहब भी लाओ, रफीक साहब आखो, मैं बाहर जुल के तुसां दे बच्चियां निकरा नहीं पवाना पिया, तुसां नाल मैं सेक्रेटरी लगी है जनाब। इस रफीक साहब आप थोड़ा सा प्लीज साइलेंस रहिए। हाँ मेरे दिमाग में क्योंकि आपकी पर्सनैलिटी को देख के दिमाग में आता है कि आप एजुकेशन के लिए कुछ काम करते हैं, हेल्थ के लिए कोई काम करते हैं, क्योंकि आप जैसा बंदा जो समझदार है उनको ऐसे कामों में आना चाहिए। हम इतने जी लोगों के इलेक्शन से- सामने बैठ के तुसी चिट्टा कूड़ मार दे हो, इन्हां दी पर्सनैलिटी देख के तुसां दे ज़हन विच एजुकेशन आती है, हेल्थ आती है, अल्लाह जान देनी है तुसां ने। इन्हां दी पर्सनैलिटी देख के ते नाल कोने वाला जिहड़ा गरीब दुकानदार है, जिहड़ा इन्हां 20 रुपए दा उधार नहीं दिंदा, वो ज़हन नहीं चाहता है। अजीब गल करदे हो, इन्हां देख के नूरा ज़हन नहीं चाहते जिहड़े टैक्सी चलांदे। रफीक साहब हाँ जी खामोश। एक्चुअली बात ये जी हम आप कैसे बर्दाश्त करते हैं इनको? ये गहरी बात है, आप नहीं समझेंगी। एक्चुअली बात ये है कि हम इलेक्शन से पहले हम नारे वगैरह तो ठीक लगा देते हाँ। हैं, उसमें कह देते हैं, लेकिन बाद में आपको पता है कि काम होता नहीं। होता नहीं जी। देखो वजारत हेल्थ वाली जी सी, उस उत्ते जनाब अगले ने पार्टी फंड दे नाम दे उत्ते करोड़ां ते अरबां रुपए चाहते, इन्हां कोल दलीर भी नहीं है। आपके पास बहुत मालूमात है। हाँ जी, मैं सारे काम इन्हां दे मैं करना है ना, जिहड़ी अंदर चिट्टी बनैन पाई है मेरी है। हाँ जी, सारा तुसां के पता है। देखिए जी, जो आपकी जाती बातें हैं ना, हाँ वो आप अगर भाई यहाँ तुसां ही गल दस रहे ना, इधरों देखिए अपना ये सर, ए पार्टी फंड दे नाम दे उत्ते पार्टियां जिहड़े पैसे मंगदियां न, वजारतां तकसीम होंदियां न, वजारत ते तालीम ते एजुकेशन दे उत्ते ते बहुत बड़ा फंड चाहिदा है। ये क्या फरमा रहे हैं? हाँ ये ठीक कह रहे हैं। हाँ ये गलत ते आखे, ये गलत ते आखो नहीं आख सकते ना, गल सच है। देखो अल्लाह जान देनी है, टीवी उत्ते लैब पे चल रहे असा, अपने इलाके के लोगों से ऐसे ने कोड नहीं मारनी है। तुसां दी नरगिसी अखियां तो मैं कुर्बान जुला जनाब, गल सच करनी है। मिनिस्टर साहब, आपके बारे में ये मैं तो इसको इल्ज़ाम ही कहूँगी, क्योंकि ये चीज़ अभी तक साबित नहीं हुई, तो कि आपके बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट और नैब के पास हैं, क्या ये सच है? एक्चुअली हाँ जी बिल्कुल सच है, इस दे विच किसी किस्म का झूठ नहीं। ये बंदा हाथ ही इतना बड़ा पाता है ना जनाब कि तले थाने लैवल की कोई गेम ही नहीं होती, डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट ते नैब उस एक्शन कहता। परसों जनाब, परसों का वाकया दसा, बैंक च गए, पिस्तौल कट के आते हो लुटो, ना मैं क्या अल्लाह दा वास्ता है, तुसी वजीर बन के जा रहे हो, कोई बंदा नकाब शकाब पा छोड़ता है,
ادھر ہی پھر میرے آدمی نے بعد اکاؤنٹ کھولنے واسطے آیا ادھر اچھا ذہن انہوں دا اس قسم دا جناب کہ ہر پاسے لوٹ رفیق مار صاحب ہاں جی میں بتاتا ہاں ہوں وہ ایکچولی بات یہ ہے کہ جی وہ کچھ پرابلمز آتی ہیں بینک میں تو پرسوں میں گیا یہ میرے ساتھ تھے تو اگلے میرے کٹ دیتا انہوں نے آگے تیرے کاکھ بھی نہیں ہے بینک میں جتنی بھی اماؤنٹ تھی وہ میں نے نکلوا دی ہاں تو وہ نکلوانے کے بعد وہ ایکچولی وہ سیکیورٹی والے آ گئے جی تو انہوں نے میرے ہاتھ میں پستول پکڑا دی کہ جی آپ گاڑی میں جا رہے ہیں تو آپ کا کوئی چیف سیکیورٹی افسر ذرا واش روم گیا ہوا ہے تو آپ خود ہی جا کے گاڑی میں رکھ لیں ہم بینک سے نکل نہیں سکتے تو یہ تساں ایک نکی جی گل دسا نا جناب اج کل دے دور دے وچ جس اُتے نیب دا تے سپریم کورٹ دا کیس نہ چلے اگلے اساں خسرا سمجھ دین جی کیا سمجھتے ہیں کچھ نہیں سمجھتے وہ مرد ہی نہیں نا جس دے اُتے کیس نہ بنے ہوئے سپریم کورٹ دا تے نیب دا اے نکے نکے کیس تے جناب چور کر دین چھوٹے لیول دی اے تے تساں کچھ ڈان بیٹھی ہے ڈان بریڈ ہاں جی اے تے ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک انہاں دے تساں دیکھو تے بڑے ٹھیک ٹھاک ہائی لیول دے کرپشن ہوئی ہیں 5 کارٹر پلر کھا گیا ہے ہاں جی معدنیات تساں کھوڑنی ہے نا جی معدنیات کھوڑ دیوں 5 کار ٹھا کے انہوں تے قبضہ کر کے دے جی کہ شاملات چاہیے زمین پروڈیوسر سے میری گزارش ہوگی یہ والا پورشن نکال کے پھر دوبارہ اس کو ہاں جی نہیں وہ جی آپ کو نہیں سمجھ آئے گی نہیں اوپر دیکھا ہے تو سامنے وہ کیمرے کی طرف میں بات کر رہی ہوں اچھا کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب سیاست کے میدان سے کوئی آتا ہے تو اس کے اوپر الزامات لگتے ہیں ان کے بارے میں یہ بہت تلخ کویسچن ہوتے ہیں لیکن ہمیں کرنے پڑتے ہیں بدقسمتی میری یہ ہے کہ کرتا کوئی اور ہے اور بھرتا کوئی اور ہے جی آپ سے میں بات نہیں کر رہی ان سے بات کر رہی اچھا نہیں میں سننا تے ہے نا جی ان کی ڈیوٹی ہے سننا میں ڈیوٹی ہے میں باجی ہونا راتی جواب دینا ہوں گہری بات ہے بٹسٹا وہ آپ کے جو مہمان آ رہے تھے کیا وہ آ رہے ہیں انہوں دے مزمان کڑے آنے ہیں جی وہ ہم چاہ رہے تھے کہ ایک اور پروگرام بھی ریکارڈ کر لیں مزمان کوئی ہے بھی تے اپنا مجھے لگ نہیں رہا یہ پروگرام جو ہے یہ ہم سوال کرو نا تساں باجی جی میں ایک چھوٹا سا وقفہ لے لوں تھوڑا سا پانی پینے کا ہاں پانی پیو تساں اساں سے بھی کوئی تھوڑی شربت شربت منگاؤ نا تھوڑا جا اپنا منسٹر صاحب وہ اپنا مانرول واٹر پیندے جی اپنا کیڑا مانرول منگنے والا واٹر منرل واٹر اچھا منرل واٹر ہاں جی وہ والا خواتین و حضرات آپ دیکھ رہے ہیں محجوبین لاؤنج ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے منسٹر صاحب ہمارے ساتھ ہی ہاں جی منسٹر صاحب بہت شکریہ ایک مرتبہ پھر آپ کا بہت شکریہ کہ آپ تشریف لے کے آئے یہ شکر ہے کہ وہ وہاں چلے گئے ہیں آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو فی کیا ہاں منہ بڑا گلاس رکھے ہیں پتہ نہیں اس کے کس طرح پانی پیندے رفیق صاحب اس کو رکھ دیں آپ یہ نہیں یہ اپنا گلاس منہ بڑے بڑے رکھے گلاس نہیں ہے جی یہ ڈیکوریشن پیس ہوتے ہیں انٹیریئر کے لیے استعمال ہوتے ہیں آپ چھوڑ دیجئے اچھا پیس ہونے دے ایک پیس تے سنا بھی تو سکول بیٹھے ہیں بہت شکریہ یہ بتائیے منسٹر صاحب کہ آپ نے اتنی زیادہ پارٹیاں کیوں بدلیں میں دسنا جی میں دسنا تساں ہائے آپ اپنے سوال کا جواب خود جواب کیوں نہیں دیتے ایکچولی یہ پارٹیاں میں نے بدلی نہیں ہے مجھ سے بدلوائی گئی ہاں جی یہ تو لیر ہو گئے مطلب چمٹ گئے جناب پارٹیاں راتی باجی نے آکھا ہے کہ تو کڑی پارٹی مسلم لیگ نون ہے اللہ دا واسطہ ہے انہوں تے عذاب آئے ہیں باجی انہوں نے گھرے والے نے جناب گھر والی اچھا انہوں نے مسز نے جی باجی آختن سارے آختن باجی میں بھی باجی آخنا دے سارے باجی آختن نا صحیح ہاں جی تے انہوں نے باجی نے آکھا ہے کہ انہوں نے تساں چھوڑو اس ہوتے تے جناب عذاب آئے دے انہوں پارٹی فانڈ ہی نہیں ربوں لگا تے اے چلے گئے جناب جماعت اسلامی میں اچھا انہوں کو جناب دعا کلمہ سڑیا نے نہیں یاد آیا جی ہاں جی وہ تو انٹرویو اس طریقے نہ کر دینا پھر ادھر بھی فیل ہوئے اس تو بعد جناب پھر ایک گئے جڑی موجودہ پارٹی اپنا تحریک انصاف اصلی بات بتائیں نا وہ کلمے والی بات نہیں تھی ایکچولی مولانا فضل الرحمان صاحب کو میں نے کہا کہ آپ امور کشمیر کو چھوڑ دیں اب میں خود آتا ہوں اسی بات پہ انہوں نے بس مائنڈ کر مائنڈ نہیں خیر وہ اپنا جماعت اسلامی تھے اپنا سراج الحق صاحب دی نا بوتلے پھر جناب انہاں آ گیا کہ جڑی موجودہ پارٹی ہے تحریک انصاف اسا رکھو جی فنڈ شنڈ انہاں دے بہت زیادہ انہاں جناب اے جڑا ہے نا اپنا جیسا خنک نہیں آختے خون کائن بھی انہاں فنڈ زیادہ دے دیں جالسی
اچھا خندق میں. ہاں جی یہ اسے بھی فنڈ چڑھتے ماشاءاللہ میرے صاحب دے کول اللہ ایسا زندگی دے وے اللہ ایسا سلامت رکھے ایسا دی باجی دے سیرے دا سایہ ہے کالا ہے پر سایہ ہے ماشاءاللہ جناب. اچھا جی آپ کا دماغ اتنا شیطانی کیوں سوچتا ہے؟ اللہ معاف کرے انہاں ٹورنے اللہ تو بعد جڑا کسی بندہ اللہ نے تخلیق کیتا میں جی انہاں دا ہر فیصلہ انہاں دی ہر گل کس پارٹی چ انہاں نے جڑنا ہے کس پارٹی چ نکلنا ہے انہاں دا پروٹوکول انہاں دی عزت ساری جناب اللہ نے میرے حوالے کیتی ہے اور باجی نے کیتی ہے جناب. انہاں میں کسی دی طرف اسمبلی دے میں نظر چاہ کے نہیں دیکھ اپنے خصوصی اچھا اسمبلی سے یاد آیا ہاں آپ کو اسپیکر اسمبلی نے ایک دفعہ نکالا اجلاس کے دوران ہی. وہ ایکچولی بات یہ ہے کہ یہ میں پہلی باری نہیں ہویا جناب اے تے اس وقت تو شروع ہے جدوں تو اسکول جندے اسکول دی اسمبلی تو نہ کڈنا شروع کیتا نے آخری باری نہ مسیتی جو کڈا نے. ہاں جی اس تو بعد اسمبلی دے وچ 7ویں گل دیکھو اللہ جان دینی ہے لے پروگرام پہ چلتا دنیا پہ دیتی کوڑ میں نہ ماردا رفیق کدے کوڑ نہ آکسی تے جناب گل اے کہ انہاں کو پہلی باری سپیکر صاحب انہاں کولو سڑ دین سپیکر صاحب جیلس ہوندے نے انہاں کولو کیونکہ اے سپیکر اسمبلی صوبائی اسمبلی دے امیدوار ہے ٹاپ پہ تھا میں ٹاپ تے 3 ووٹاں دا فرق رہ گیا ہے. وہ پتہ نہیں کیا ہوا راتوں رات ان لوگوں نے پیسہ چلایا اور مجھے پیچھے کر دیا. انہوں نے بھی چلایا انہوں نے باقی چیزیں چلائی یار. میں نے جی بس صرف پیسہ چلایا تھا اور باقی کھانے وانے میں نے دیے تھے. او نہیں باقی نے جناب اس طرح ہے پیسے چلائے انہوں نے باقی مال چلایا. باقی مال سے کیا مراد ہے؟ روٹیاں چھوٹیاں چلائیں انہوں نے گڑیاں چلائیں 2-3 بندے چلا چھوڑے انہوں نے. کسی کو گاڑیاں گفٹ دیں اور کسی کو مکانات گفٹ دو دیں. جگہ دی جناب پیٹرول پمپ دی نوسیاں دے کے تے اگلے نے ایسا ووٹ نہیں دیتا. اوہو بڑی غداری کر گئے پیسے بھی انہوں کو کھا دینے جناب ایسی گل کوئی بھی نہیں لیکن گالے بھی نے جناب جڑے بندے ایسا نے چلائے وہ آگے کسی ہوری نے چلا چھوڑے. آپ ایسے کیجئے ہاں جی اس طرف بیٹھ جائیے ان کو ادھر بٹھا دیجئے میں آپ کا انٹرویو کر نہیں اس طرح نہ کرو جناب ایسا نے پیان اور میری باجی دے سرے دا سواگ ہوں لوکاں میں نے جان دینی ہے گل سچ اللہ جان دینی ہے لوکاں جواب دینا ہے. ہاں جی بہت چرب زبان ہے آپ. ہاں جی رفیق صاحب ذرا چپ. اچھا جی آپ تساں میں آنے دا کوئی ایویں پونتری نہ مار چھوڑو تساں دا پتہ کوئی نہیں چلدا نہیں مارنا میں تو بیٹھے دیں نا. اچھا آپ کے بارے میں یہ قیاس آرائیاں بھی ہیں کہ آپ بہت رنگین مزاج ہیں. جی صاحب ہوتے ختم ہے کیا ایکچولی بات یہ جی وہ یہ ویسے ہی مفروضے لوگوں نے بنایا. آپ نے اتنی دیر تک یہ سر ہلا کے مسکرا رہے ہیں کیا وجہ اس بات؟ میں ہوں گل کر بھی نہیں اگنا میں آخنا سندے صاحب نے کوئی چوک ہے جا نہیں جڑا چھوڑا ہوئے رنگین مزاجی دی تساں گل کر دیو ماشاءاللہ آج راتی بھی 9 بجے ایسا نے جناب محفل موسیقی دے جلنا ہے تساں دا پروگرام آ گیا اور راتی پروگرام 11 دے چلا گیا موسیقی دی پروگرام تو بعد جناب مس مردان نے بھی ٹائم دیتے ہیں. ہاں جی انہوں نے کوئی تھوڑا جا ڈسٹریبیوشن ہے نا. رفیق صاحب وہ ایکچولی کہیں پہ شادی ہے تو وہاں پہ میرا جانا ادھر بلایا نے کہ انشاءاللہ سب فرنٹ سیٹا ہوتے اور میں چینج رکھی نے اتنی کو جاندو اسلام رہنے دیجئے یہ ہمارے پروگرام سے کنسرن نہیں ہے. ویلا سٹڑیاں نا ویلا اے مزہ آنا نے سوچے تو سندی خدا دی قسم ہے اے او والا سٹیپ مار دینے کھوسرے. آپ ایسے کیجئے باہر جا کے ذرا گاڑی دیکھائیے ٹھیک کھڑیے دھوپ میں رات میں گرمی میں اے کہیں نہ تو کرو نہ ہوئی مثال ہے یارا یہ کار اور تو سا میرے برفاں سے پیچ چھوڑو ہے جی گل نہ کرو. رفیق صاحب اچھا چلو نا رنگین مزاجی جی تو سا نے گالی کی جان اللہ دینی میں لوگ سامنے دیکھتے نے صاحب میرے ماشاءاللہ بہت رنگین مزاج ہے باجی روز راتی انہوں نے چیک اپ کرنی. ایکچولی بات یہ جی کہ فوارہ چوک سے لے کر کالا پل تک میں نے دونوں روڈ کے دونوں سائڈ پہ کوشش کرتا ہوں کہ ہر بلڈنگ پہ بتیاں لگی ہوں اس وجہ سے رنگین مزاج میں لوگ کہتے ہیں. اس وجہ تو رنگین مزاج آختے نہیں تھے فلم آئی چھے کو کھوسرے دا رول تھوڑی رنگین مزاجی انہا دی ماشاءاللہ داستانہ مشہور. نیکسٹ کوسچن جی پلیز. اچھا منسٹر صاحب یہ بتائیے اس فیلڈ میں جتنے بھی لوگ آتے ہیں لوگ ان سے خوش نہیں ہیں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ تجارت اور وزارت میں کیا فرق ہے؟ ایک ہی چیز ہے انہاں دے نقطہ نظر دے نال جڑی وزارت ہے وہی تجارت ہے تے جڑی تجارت ہے وہی وزارت ہے. کیوں پجان؟ ٹھیک بالکل آپ جی آپ نے کیا کہا ان کو؟ پجان جی کیوں؟ منسٹر صاحب بڑے لوگاں سالے پاسے تو پجان آختے ہیں جی جڑے عمری تو بڑے ہوندے نا جی
انہوں نے پجانا آپ نے ان کو اتنا فری کیوں کیا ہوا ہے؟ یہ آپ کی میرے بال روز کاٹ گریس لا دن کس طرح جی فری کیتے ہیں اللہ دا واسطہ باجی میں نہ چیف سیکورٹی آفیسر ہوں میڈم آپ ایکچولی چیف سیکیورٹی آفیسر کم اور ان کے والد صاحب زیادہ لگ رہے ہیں. چلو جی جناب تسی گل کر کرو میں ادھر آپ کدھر تشریف لے کے جا رہے ہیں؟ میں کھانا نہ باجی تسا گل رفیق کرو صاحب تو راتی ہنسی نہ کرے آپ بیٹھے نا تسا ہنسو نہ میں راتی تو نہیں کرے اٹھایا آپ بیٹھے میں نہیں اٹھایا باجیاں چپ تے کراؤ تسا تے میرا رشتہ کہ تسا نے باجیاں دسا نہیں اساں تے نہ تے نازک رشتہ ہے صورتحال اساں دی بڑی نازک ہے 10 بھی نہیں دیکھ میری گل سن اتھے تیری باجی اتھے تے امی جی تے میں تے پس کے رہ گیا نا تسی بیٹھو پیسنے والی گل نہیں تسا سوال کرو میں آپ کرتی بہت بدتمیزی کر رہے ہیں. دیکھو باجی اس طرح دی گل نہیں اساں دی چیف منسٹر اپنا صوبائی وزیر صاحب جڑے نے انہاں دی ملاقات چیف منسٹر صاحب دے نال میں اتنا اوکھا ٹائم تساں اس تے کٹ کے آندا ہے اس دا پیو بھی نہیں آپ نے جو ٹائم نکالا ہے اس میں آپ مسلسل بولے جا رہے ہیں. اچھا چلو اور گل کر کے رو تو سانجھ کدے صحیح جواب ملدا ہے وزارت تجارت دا فرق دسو پجان سر ایکچولی یہ جو وزارت ہے اور جو تجارت ہے تجارت تو اپنی جگہ پہ ایک کام ہے ایک بزنس ہے اور وزارت جو ہے اس کو یقین کریں میں جو وزارت حاصل کرنا چاہ رہا تھا یا جو جس کا مجھے کام کرنے کا شوق تھا وہ مجھے ملی نہیں مجھے معدنیات کی دے دی گئی اور معدنیات کے جتنے بھی پہاڑ ہیں ساروں پہ ترین صاحب کا قبضہ ہے تو میرے جانے پہ تو انہوں نے مکمل پابندی لگا دی. ہاں جی یہ اپنا جنگل ترین صاحب سارا آپ چپ رہے 2 منٹ. تو معدنیات کا مجھے دے دیتے کہ روڈ کے ٹھیکے آپ کو پتہ ہے کہ سڑکوں کے کام جو ہیں وہ سارے مطلب ایک کام انہوں نے باستا آپ سے میں نے کہا چپ رہے ہیں آپ 2 منٹ. 2 منٹ کی سمجھ نہیں آتی آپ کو؟ چلو رفیق 2 صاحب، منٹ چھپو تھوڑا سا لیکن میں جنگی ترین صاحب دی گل آئی ہے نا تو تساں کھول کے گل دسو یار جی سارا اس نے قبضہ کیتا ہے وہ میں بتا رہا تھا ہاں جی کرش ساریوں کہن گیا ہے ساری ریتوں کہن گیا ہے ہاں جی اساں دے پیچھے پرنالے بھی کٹ گیا ہے وہ ایکچولی ترین صاحب نے جو ہے نا سارے شیروان کے جتنے بھی پہاڑ ہیں اس سے سارے معدنیات نکالے یہ لوگوں کو شیروان کس جگہ پر ہے؟ شیروان ہے نا دی شیروانی دے پیچھے کدھر ہے جی اللہ دا واسطہ ہے بات تو تھوڑا جا کے جناب میں نہیں گئی میں نے نہیں دیکھا تو پوچھنا فرض بنتا ہے. رفیق بسم صاحب اللہ آؤ نا میں کہ کھڑا کہ تساں آؤ کدے شیروان گڈیاں دے پیچھے ٹیکسیاں پیچھے لکھے ویگنا پیچھے لکھے دے کدے آؤ شیروان جی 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 اے جناب جس ٹائم تساں اودے چڑھ دیو نا اپنا پیان سر آپ بیٹھے نا رفیق صاحب ہاں میں بہر رہنا ایسی کڑی گال نہیں کوئی ایکچولی شیروان وہ جگہ ہے جہاں پہ ایبٹ آباد کا نام تو آپ نے جی سنا جی ہے بالکل تو بالکل. ایبٹ صاحب جہاں پہ مقیم تھے پہلا جو ہے نا وہ وہی پہ شیروان تھا تو شیروان سے نکل کر انہوں نے ایبٹ آباد آئے تو یہاں پہ ایبٹ تو شیروان میں ایبٹ صاحب رہتے تھے وہاں پہ اب بھی ایبٹ کی پارٹی ایبٹ انہاں دی سکی خالہ دا نکاح پتو رہا ہے وہ انگریز تھا جنہوں نے ایبٹ آباد کا نام رکھا تھا کیا ہو گیا رفیق اتنا بھی نالائق نہیں ہوں یار جتنا تم اور تمہاری بہن نے سمجھ رکھا ہے. اچھا یہ بتائیے منسٹر صاحب کہ آپ لوگوں کو اچھے خاصے فنڈز ملے جو کہ عموماً ملتے نہیں ہیں آپ نے سارے فنڈز اپنے علاقے میں لگا دیے ہیں. کھا کے دین سارے کھا کے دین جو بندہ چکم کھاندا ہے کھا کے دین سے کیا جس طرح کھیرا کھادا ہے گلدار نے پرا جل کے جنہ ربڑی کھا دی ہے فنڈ ویٹ کھا کے دن سے کیا مراد ہے؟ ایکچولی کھاتے نہیں ایٹن کی تاس یہ کہہ رہے ہیں ان کا مطلب ہے کہ میں نے سارے کھا لیے ایکچولی بات یہ نہیں ہے میرا اکاؤنٹ ہی نہیں ہے اکاؤنٹ کسی اور کے نام پہ بنا ہوا ہے اور مجھے پتہ بھی نہیں چلتا سارے فنڈ وہاں چلے جاتے ہیں. اساں وزیر صاحب بہت معصوم آدمی ہے اس جناب فنڈ بھی دین دین تے کس چیز دے فنڈ دیتے نے انہاں دیتا نے جناب مینٹل اسپتال دا فنڈ وہ جڑا مانسیرے وچ ہے نا جی ڈاڈر میں ڈاڈر والا جڑا مینٹل اسپتال دا فنڈ دیتا نے تو وہ کس چیز کے لیے دیا تھا؟ انہاں دیتا نے کہ ایک دعا بڑھاؤ کیونکہ تساں دے علاقے چ بندے زیادہ پاگل زیادہ ہاں جی تے تائیں تے بنے وزیر انہاں کوئی شعور والا بندہ ووٹ دے سکتے ہیں جی کیا کہہ رہی ہے؟ جی ایکچولی مجھے تو پتہ بھی نہیں چلا کہ میں کیسے جیتا کیسے یہ سب ان لوگوں کا کمال ہے. سارا میں ڈیلوں کی تھی آپ ادھر سے بات کر سکتے ہیں. رفیق صاحب آپ چلو ادھر بیٹھ جائیں اگر آپ بار بار پیان خیر ہے تساں بیٹھو نہیں آپ ان کو اس طرح بٹھا دیجئے آپ چلو ادھر ہو جلنے کوئی ایسی گل نہیں میں پیان والی فنڈ والی گل کر رہا ہوں اتنی بھی انسلٹ میری نہ کرواؤ یار وزیر ہوں معدنیات کا وزیر ہوں اسے کیا پتہ ہے تم میرے سارے گھر کے معاملات کھول کے رکھ کے کارناس ہو کہا آسا لیکن کرے بھی گل بھی تھی آپ لوگوں کی اگر آپس کی بات چیت ختم ہو گئی ہے جناب یہ مینٹل اسپتال دا فنڈ ملا انہوں نے کیری ڈبے چاہ کے دے جی ہاں جی وہ کیری ڈبی کہہ کے جناب تے اپنے بات تو مانسیرا روٹ سے لا چھوڑے وہ ہاسپٹل کے لیے جی کہ ایمرجنسی میں ہاسپٹل میں کھڑے کیے اگر کوئی مریض مینٹل طور پہ ڈسٹرب ہوتے ہیں تو اسے فوراً ہم اس ایمبولینس کو جو ہے ڈاڈر پہنچاتے ہیں. اصل ایمبولینس دا نام بھی کہہ رکھے ہے جی بشیرہ انٹرابل
बशीरा इन ट्रबल ਇਹ ਸਾਡੀ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ शबीरा इन ट्रबल है जी हाँ जी। बशीर लाले दनास ਅੱਛਾ ਤੇ ਮੈਂ ਆਖਣਾ ਜੀ ਉਹ ਫੰਡ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਅਸਾਂ ਮਿਲੇ ਅਸਾਂ ਦੇਖੋ ਜੀ ਪਾਣੀ ਦਾ ਫੰਡ ਨਹੀਂ ਹੈਲਥ ਦਾ ਫੰਡ ਨਹੀਂ ਤਾਲੀਮ ਦਾ ਫੰਡ ਨਹੀਂ ਪਾਣੀਏ ਦਾ ਫੰਡ ਨਹੀਂ ਕੋਠੇ ਦਾ ਫੰਡ ਨਹੀਂ जी ਮਕਾਨਾਂ ਦਾ ਫੰਡ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕੋਠਾ ਅਸਾਂ ਮਕਾਨ ਆਖਦੇ अच्छा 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 ਹਾਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬਾਜੀ ਅਸਾਂ ਅੱਲਾ ਮਾਫ ਕਰੇ ਉਹ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਨਾ ਅਸਾਂ ਸਿਰਫ ਸਾਹਿਬ ਕਿਧਰੀ ਤੇ ਕੋਠੇ ਤੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਹੋਣੇ ਜੀ ਇਹ ਜੀ ਗੱਲ ਵੀ ਕਦੀ ਨਾ ਪਿਆ ਜੀ इनमें कोई खूबी भी है आराम होवे जी कोसी खाली मजबूरी है बाजी दी जी आप नेक्स्ट क्वेश्चन करें जी जी मैं क्या मुझे तो अपने किसी भी सवाल का कोई पॉजिटिव जवाब नहीं आया कि मैं बंदा अब नेगेटिव बैठे तो होवे थे जवाब तो सब पॉजिटिव किस तरह आसन बाजी देखो मिस- असल सब बहुत मासूम है मिनिस्टर साहब आपका एक और इंटरव्यू हम इंशाल्लाह करेंगे एक्सक्लूसिव लेकिन आप कोशिश कीजिएगा कि आप तनहा तशरीफ लेके आएँ और बहुत ज़्यादा आपके साथ प्रोटोकॉल ना हो बस तनहा थे उसी दड़े इस जिंदगी में तो- चार बंदे चाह के आड़ हाँ इस जिंदगी में तो मुमकिन नहीं है तो नेक्स्ट अगर अल्लाह ने जिंदगी दी तो शायद बट उसमें इस मैं तरह खाना कब तक रेडी हो जाएगा अच्छा पहले चेक कर सन डॉक्टर चेक कर सीजिए असलम डॉक्टर भी नहीं नहीं ये खाना क्योंकि मेरे लिए बनता है पर्सनली तो इस पर कोई ऐसी बात नहीं होती अच्छा अच्छा तो वो मिनिस्टर साहब खा सकते हैं हाँ नहीं मिनिस्टर साहब खावन लेकिन असलम पहले चेक कर दने दो एक प्लेटा देखिए ये खाना मेरे लिए बनता है इसको टेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं ओ जनाब असलम असंदा डॉक्टर किधर भी कोई हादसा होता है वो पहले चेक करता है दो एक प्लेटा पर ही हैं क्योंकि बेचारा फदरियां का भुखा है ना जेड़ा। एक्चुअली फूड वो चेक करता हाँ जी फूड चेक करता है साहब दा सारा सिस्टम बाकी सारा मैं चेक करता है अच्छा जी वो बाद में हम खाना चेक कर असलम एक मिनट जी अच्छा एक मिनट अच्छा जी तहम्मुल ओके बटिस्टा खाना बन गया ऑफ कोर्स मैडम खाना बन गया है अगर आप कहेंगी तो भी ले आऊंगा लेकिन नहीं, अभी अच्छा जरूरत अभी नहीं अभी है। तो दम लगा हुआ है हाँ, दम पे लगने रखे में रहने बहुत दो। टाइम लगेगा हाँ बहुत नहीं बहुत है, बहुत ये जरा बंदा 15-20 इन्होंने मिनट दम बताया पे है। रखना राइस को एक Yes. बंदा है या कोई औरत है ना And खिला this. रही थी मुझे मिक्स सा नजर आ रहा है है ना पता करना बात देखिए वो जी थोड़ा सा खाने की तरफ हाँ जी अपना असलम अभी नहीं अभी दम है असलम में नहीं नहीं बिरयानी में उनका मैंने मतलब है दम कि ओके है दम पे लगा हुआ है जी जरा बहुत अच्छे बहुत अच्छे माशाल्लाह माशाल्लाह अपना बटेरिया क्या बात है भाई इट्स बतिस्ता अच्छा अच्छा यस बतिस्ता बस बटेरिया मिक्स करके और रख सलाद जड़ा ना फिट करके जाओ भाई मिक्स करके रख लो यस यस 10-12 मिनट बाद फिर सर्व हाँ, करेंगे हाँ, सब इधर ही हाँ, है। thank ऐसी you. किड़ी गाल नहीं। थैंक यू बटिस्टा बाकी चीजें वीजे जगह पे रखो हाँ। अभी मिनिस्टर साहब के पास टाइम नहीं है सलाद मूली अलग खासों ने साहब गाजर वाला तो आपके 45 मिनट में थोड़ा सा टाइम रह गया तो वो आपको जल्द अच्छा, जाना अच्छा, भी है अच्छा। फिर अच्छा मेरा ये चिट्टियां होंदियां ना हाँ मेरा रंग कड़ा चिट्टा ना होता राती बाजी आती कबोज दा मसला अच्छा मैं ये पूछना चाह रही थी कि एबटाबाद एक बहुत ही खूबसूरत शहर हाय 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 तो बोलो ज्यादा सोना नहीं जी मैं क्या बात कर रहे हैं आप प्लीज तो साहब दी शिमला पहाड़ी हो जी अल्लाह सलामत रखे किसको? नैन ते न कुछ देखो ना अपना पहचान सर मिनिस्टर साहब जी नहीं अब्टाबाद की खूबसूरती की गल कर रहे हैं ना मैं एक्चुअली डांट भी तो नहीं सकता मेरी मजबूरी है गहरी बात है आप नहीं समझेंगी क्योंकि प्रोग्राम मुकना भी तो है जी जी अच्छा ये बताइए कि एबटाबाद एक बहुत खूबसूरत शहर है आए कदे आओ ना अपर मलकपुरा लोअर रफीक साहब मलकपुरा वो अहमदाबाद शहर की तारीफ कर रही हैं सर मैं केड़ा कोई जेड़ा कोई गलत गल कर रहे हैं या मैं गटर जो पानी कढ़ना पिया मैं भी तारीफ कर रहे हैं ना सर अहमदाबाद की गल की थी मैं एक्सप्रेशन खाली हो रहा थी बार बार उनको आने की दावत तो मत दो दूसरी साइड पे अच्छा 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 बाजी मैं ये कह रही थी कि अब जब बारिश हो पहले बारिश होती थी तो एबटाबाद जो है वो निखर जाता था हाँ जी हाँ उसकी ग्रीनरी उसकी पहाड़ियाँ और वहाँ पर जो खूबसूरत दियार के दरख्त ये एक्चुअली आप जो बात कर रही हैं बिल्कुल रफीक साहब एक तामीरी बात हो रही है तो अब जब बारिश होती है तो आप देखें कि एबटाबाद जो है वो वहाँ पे चलना फिरना गाड़ियाँ चलाना मुहाल हो जाता है एक सैलाब आ जाता है वजह इसकी एक्चुअल वजह ये है रफीक साहब आपकी ये जायज़ तो हो मां पता नहीं ये तो बाहर ऐसा ने ब्रेक इन सेलेक्ट की जी
بات یہ ہے کہ ایبٹ آباد بڑا خوبصورت ایک پیالہ نما شہر ہے جی تو اس کی جو کنسٹرکشن ہے وہ لوگوں نے صحیح طریقے سے نہیں کی اچھا جو یہاں پہ اگر آپ 1990 کی دہائی میں جا کے دیکھیں تو ہر جگہ پہ ایک ایک نالا آیا کرتا تھا ان نالوں کو ان لوگوں نے ناجائز تجاوزات کر کے ان نالوں پہ گھر بنا دیے دکانیں بنا دی نالے جناب یہ نشئی بہ کے چرس سے کون اس بات کی ضرورت ہی نہیں ہے بتانے کی جی جو مسئلہ ہے ہم اس کی بات کریں نالیاں دوتے نالوں کے اوپر انہوں نے گھر بنا دیے مکان بنا دیے دکانیں بنا دی اور ناجائز قسم کی کنسٹرکشن کر کے جب آپ پانی کا راستہ بند کریں گے تو پانی کہاں جائے گا جی پانی کہاں جائے گا آپ یہ الپائن ہوٹل ہے اس کے ساتھ ایک بہت بڑا یہ اس کو کٹھا کہتے تھے کٹھا خوڑ پشتوں میں کہتے ہیں اور مطلب بہت بڑا وہ سمٹ کے اس ٹیبل جتنا ہو گیا ابھی جب بارش ہوتی ہے آدھا گھنٹہ پہلے 10 دن بارش ہوتی تھی پانی نظر نہیں آتا تھا اب آدھا گھنٹہ بارش ہوتی ہے تو سپلائی سے لے کر کمپلیکس تک اب لوگوں نے کشتیاں لینے کا پروگرام بنا لیا ہے اتنا پانی ہوتا ہے بالکل بالکل لیکن دیکھیں جی آپ وزیر ہیں آپ کے پاس اختیارات ہیں اختیار گڑی شہید ہے یہ وزیر نائندے نے خالی اختیار سارا ٹی ایم اے والے کولے ابتباد والے کولے جڑی ادھر دی میونسپل کمیٹی ہے اس دا ایک ہیڈ کلرک نے کولو زیادہ مضبوط آدمی ہے تے لیر بیٹھی ہے کیڑی شہیدی وزارت دی گل پہ کر دیو باجی گل سنو جان اللہ دینی ہے لوگاں نے گل میں کر سک کھری میرے پجان اور بڑے بھراؤ دی جہی تے اور جناب میں انہاں دی بڑی عزت کرنا لیکن ایک گل دساں نے لیر بیٹھے نے سمجھو یار کیا ہو گیا آپ رفیق صاحب آپ عزت کس چیز کو کہتے ہیں کہ آپ ان کی عزت کرتے ہیں میں جڑی انہاں دی ساریاں گلاں جناب تساں دس رہے ہیں یقین کرو یہ سوال نامہ لکھا کس نے یہ پروگرام خود بھی دیکھیے گا ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ جتنی عزت افزائی آپ نے ان کی ہے اس کا تھوڑا سا احساس ہو آپ ہاں وہ انشاءاللہ باجی نال بیٹھ کے دیکھ سانا مطلب آپ اتنے پرسنلی آپ ان کے گھر جا کے باجی ایکڑی گل کر دے یہ بڑوں تو صحیح میری اجازت بغیر کرے رفیق صاحب اب وہ پرسوں کی اب بات دیکھ لیجئے کہ وزیر اعلیٰ صاحب آئے ان کو ہمارے جو میری کولیگز جو منسٹر ہیں خواہ مخواہ کی ان سے تختیاں لکھوائے آپ یہ اس کو رکھ دیں جی یہ چل جائے گا اس کو رکھ دیں آپ مہربانی کریں یہ اسلحے کی نمائش نہ کریں رکھیں اس کو آپ اتنے کوئی خطرہ نہیں ماں چوب دے نا ایتھے رکھ چھوڑو ایتھے ٹیبل تے رکھ چھوڑو چوب دے پہلے پرا کر دیکھیں جی اس طرح اسلحے کی نمائش نہ کریں اس کو جی چھپا کے رکھیں میں رکھ رہا باجی اس طرح لے تار بندی آپ اس طرف رکھ لیں کشن کے پاس رکھ لیں چلو اچھا تو بات یہ کہ وزیر اعلیٰ صاحب آئے ہمارے جو کولیگ منسٹر ہیں انہوں نے ویسے ہی تختیاں جی یہ کام ہاکی کا ایک گراؤنڈ تھا جو آج سے 8 سال پہلے K2 ٹیلی ویژن نے اس کے اوپر بڑے پروگرام کیے آپ یہ بیجی دینا بند کریں جی کوئی بات نہیں لگے رہے جی تو کریں تو کوئی کام نہیں ہوا وزیر اعلیٰ گئے مشینری بھی آ گئی کہ جی یہاں پہ یہ کام جاری ہے یہ کام جاری ہے آپ کا ڈائریکٹر سپورٹ کسی کام کا نہیں آپ کے منسٹر کسی کام کے نہیں آپ کے وزیر بس ووٹ لے کے اور پھر لوگوں سے بچنے کے لیے کیا کرتے ہیں ہفتے میں ایک دن کھلی کچہری لگاتے ہیں اور لوگوں کو جھوٹ موٹ کے ان کے حوصلے دے کر لوگ پھر کہتے ہیں ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے جی ایجیاں سچیاں گلاں کوئی کر جلے دے ماں دسو تساں اور اس طرح کو پپی چاہ کے دے ماں دسو اس طرح نہیں اسی بات پہ جی ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے بٹ اس طرح کھانا بھی سرو کر دیں پلیٹیں شلیٹیں سر جانو آرام سے ایک چھوٹا سا جی وقفہ لیتے ہیں منسٹر صاحب کو کھانا بھی سرو کرتے ہیں اور پھر دوبارہ آپ کے خدمت میں حاضر ہوتے ہیں آپ کیا کر رہے ہیں اکلڑی بدو بدی آپ موقع ملے کدی کدی کل نہیں کسی نے ویکھی رفیق صاحب ہاں جی مچھیاں میں آ گیا ماشاءاللہ جناب کیا آپ یہ رکھ دیں بٹسٹا کھانا لے آؤ کیا ناڑو روٹی آڑو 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 بسم اللہ آڑو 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 منسٹر صاحب آپ کھانا کھا کے جائیے گا اور بٹسٹا بہت اچھا کھانا بناتا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ پلیٹیں بھی آڑو ہم نے بٹیرہ جی بٹیرہ پلیٹیں بھی آڑو اللہ دے حکمت ہے انشاءاللہ تعالی جی اللہ پاک خیر پیش کرو رفیق صاحب ہاں جی ذرا تھوڑا تحمل تملے جناب تملے لے آؤ بسم اللہ الرحمن بٹسٹا سرو کر دیں گے نا نہیں بیٹھو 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 بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھو بیٹھو ماشاءاللہ جناب اللہ سلامت رکھے جی کھانا ڈال کے دیں منسٹر صاحب کو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم جی
بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 2 3 4 بس ٹھیک یہ آپ اتنا گن گن کے کیوں رکھ رہے ہیں جی؟ میں دسنا یہ چمچ بڑا ہے اس طرح منہ پا جی بسم اللہ اے جناب شکریہ. رفیق صاحب مہربانی کریں کوئی چکن ڈال کے دیں رائس نا ڈال. نا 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 صاحب بیمار ہیں صاحب مثلاً پیٹ دی بیماریاں جناب زیادہ کھاون راتی نظر نہیں آندا ہیپاٹائٹس شوگر اور جناب اساں دے اللہ نہ زندگی دے وے ایچ آئی وی دا بھی ٹیسٹ کرانا جی ہاں جی بڑے مسئلے پورا بلڈ سی پی انہاں دا ہوندا ہے. دیکھیں جی آپ ہم نے تو کھانا اسپیشلی ان کے لیے بنوایا تھا. ہاں تو ٹھیک ہے انہاں وہی کھا سن اللہ دے اب اسلم تھوڑا آؤ آؤ اسلم آؤ اب میں کرنا میں سارا میں وہ تو سمجھ لی اسلم یہ کہنو نا یہ کیا کر رہے ہیں؟ اچھا یہ جل کے نہ کوارٹر اچ رکھ چھڑی اور راتی صاحب کسی ٹائم بھی بھوک لگتی یا سلاد بھی رکھنا رہا تیری بھوکیاں کیا تزار جلا میں کرنا نہ جناب راتی صاحب کسی بھی وقت بھوک لگتی ہے رفیق صاحب راتی کس دے کار جلسن تیرے تے راتی نے دی پوزیشن دا پتہ ہے نا ہاں رفیق صاحب وہ ہاں جی اپنا یہ کیا کر رہے ہیں آپ کدھر بھجوا رہے ہیں؟ کہ تے سیدھا کوارٹر اچ رکھ چھڑی گڈی ہاں گڈی چ رکھ کے نہ تے پھر نال ہی خرچ نہ دوں گے واپس کر چھڑی اساں کسی دا مال نہ کھاؤ شاپورن ویری گڈ اور چلو یہ کھانا کہاں بھجوا دیا اور کھانا ہے؟ نو نہیں اپنا بٹیرے یہ صاحب دے کھانے واسطے میں بھیجیا باجی انہاں منع کیتا ہے کہ انہاں زیادہ روٹی نہیں دینی ساری راتی پھر تنگ کر دے. کتنے اچھے ہیں دیکھیں کتنا خیال رکھتے ہیں ان کا. پلیز برتن واپس کر دیجیے گا. نہیں پانے واپس کرنے میرے پتہ ہے تو اپنے پیسے نہیں کہنے گیا ہے صاحب پتہ ہے ان کو تو سارے پتہ ہے. سلامت رکھے جی. رفیق صاحب میں چاہ رہی تھی آپ کو ایک گیت سنوا دیں. ہائے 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 نہیں میں نہیں وہ مطلب فرام دا پلے لسٹ وی ہیو. نہیں سنانے کی کی ضرورت ہے جناب. جب خدا سوچو بننے دی گلاں تو شروع کیتا ہے. سارے جہاں کی نعمتیں اپنے خدا سے مانگ لی اپنے خدا سے مانگ لی میں نے تیری وفا صنم بانٹ رہا تھا جب خدا سارے جہاں کی نعمتیں. آفرین بجان کاش میں اپنی زندگی پیار کے نام گزار دوں. اللہ کرے وقت پڑے تو جان جان بھی اپنی وار دوں. شاید اسی طرح سے ہو شاید اسی طرح سے ہو پیار کا حق ادا صنم بانٹ رہا تھا جب خدا سارے جہاں کی نعمتیں. دیکھو جناب ماشاءاللہ جی بہت اچھا بہت بڑھیا گایا سنے بہت زبردست گایا. باجی ہے نا آخنا نہ باجی نے اے نیور صاحب جی اللہ ماشاءاللہ. انہوں نے مغفرت کرے. مہدی حسن صاحب نے اچھا اچھا اخلاق احمد صاحب نہ سنے اس نے جی اللہ بالکل مغفرت کرے. جی بالکل جی بالکل. مہدی حسن خان صاحب اللہ مغفرت کرے جناب. اخلاق احمد صاحب کا یہ گانا تھا تقدیر کے ہاتھوں میں کھلونا ہے آدمی تقدیر کے ہاتھوں میں کھلونا ہے آدمی دنیا ہے تماشائی تماشا ہے آدمی تقدیر کے ہاتھوں میں کھلونا ہے آدمی. اور دیکھا نہیں اسد صاحب اندروں آپ کی اس چیز گانے کو تھوڑا سا نا اس کے تلفظ الفاظ ٹھیک کر لیں. رفیق کے ہاتھوں میں کھلونا ہے. ایکچوئل آپ اس کو ایسے ہی سمجھ لیں. ایسی سب کھل کے آگ نہیں آگتے. میں عرض کی تھی اخلاق احمد صاحب اللہ مغفرت کرے نیور صاحب اللہ مغفرت کرے مہدی حسن خان صاحب اللہ مغفرت کرے اور جناب بشارت خان جدون صاحب اللہ مغفرت کرے. جی ابھی وہ حیات ہیں. میں زندہ ہوں. نہیں جینے لوگوں کی بھی ہوتی ہے نا جناب. میں عرض یہ کر رہا کہ صاحب اور تھوڑی دیر جڑا کھل کے نرگسی بن کے تصدی سامنے پیش ہوئے اصل چاہیے. نہیں آپ کی منسٹر صاحب آپ کی بڑی اچھی آواز ہے تو میرا خیال ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سیاست میں نام پیدا کریں. آپ
चौक दिखा के मांग भी अगने ऐसा सर मेरा मकसद है कि उनकी आवाज़ इतनी अच्छी वो मौसीकी में भी अपना नाम पैदा कर सके। यस ये वजीर बस अपने जो मिनिस्टर सारे बैठे होते हैं वजीर कभी-कभी। मौसीकियात भी हो सकते हैं। ये फिर वजीर मरासियात तो भी यही हो तो मैं चाहता हो था सकते कि हैं। मुझे कल्चर का मिनिस्टर बना देते, लेकिन इन लोगों ने बस नहीं ऐसा नहीं जनाब, इस पहले की गलती हो गई। मैं लिखा जी असा कल्चर दा मिनिस्टर बड़ा छड़ो वजीर आला साहब भेजा है, वापसी तो उन्होंने भेजा यार ये कल्चर होंदा कचर नहीं होंदा। हाँ जी उन्होंने आके कचर की कोई वजारत ही नहीं है ऐसा कोई। जी जी जी। आप ये बताइए आप सेशन क्यों कम अटेंड करते हैं असम्बली के, आप क्यों नहीं जाते? मुझे घर से नहीं सारी छोड़ते। रात बिजी टिके रहने जनाब, फदरी उठनी है, फदरी सुबह सुबह नहीं उठ सकते, अच्छा अच्छा, सारी रात ही माशाल्लाह जाहिर सी बात है जब सियासी वर्कर जो होता है वो लोगों के लिए काम करता है। काम करते हैं जनाब, कोई जा नहीं जड़ी ना छोड़ी हो। मैं दे पे दस रहे जनाब अल्लाह जिंदगी देवे और सदे साहब ने कोई गली है जिन्हें जड़ी छोड़ी हो। एक्चुअली जी बात दरअसल में है 38 यूनियन कौंसिल है मेरी, हाँ। तो हर यूनियन कौंसिल में मुझे जाना पड़ता हाँ है, जी। किसी की फौतगी हुई होती है, कहीं पे शादी पे जाना होता हाँ है, जी। इस कहीं पे मसरूफियत की बिना पर आप सेशंस में नहीं तो- आते। वजह ये है ना जी, सेशन देखो असल सेशन असा ने लाहौर लाना है, लाहौर में क्या मतलब? नरगुस बाजी होना दे क्या कर रहे हो? वो पीएम साहब फिर रिपोर्ट मांगते हैं ना कि हाँ आप जी। लोगों में गए हैं अच्छा, तो अच्छा। क्या प्रॉब्लम्स थी, अच्छा, अच्छा। तो वो तो पूछते हैं, लेकिन आगे हम लोग करने वाले नहीं हैं। एक जी कारकर्दगी दी बुनियाद उत्ते जनाब अगली वजारत ना जड़ी मिलनी है ना बाजी वो पता नहीं किहड़ी है। इन्हें जनाब दे रहे ने अपना वजीर औकाफ, नहीं मैंने नहीं कल्चर का कहा समादर था। वजीर औकात। हाँ जी औकात? हाँ जी जड़ी अपना मसीतियां वगैरह दे हेड लगदे ने जी, जी औकाफ है, औकाफ, औकात नहीं है। औकाफ। तो संदी औकात देख के उन्होंने औकाफ दी। अच्छा मुझे तमाम चीज़ें तमाम बातों को मैं अगर इस सब का कंक्लूजन देखूं, के देखा जी मतलब अगर इस तमाम बातों को मैं इकट्ठा करूं और इसका एक जो नतीजा निकलता है वो इसमें ये से, निकलता है। क्या ये वजारत आपको सिफारिश से मिली? हाँ जी जी Yes. इसे जिगड़ी गाल कूड़ मारने दी है जान अल्लाह देनी है ते लैब प्रोग्राम सामने पे दुनिया देखती है, इस बंदे हैं ते कोई मंगने देना दो बारी रोटी नहीं देना। हाँ जी रफीक साहब नहीं मैं पे गल कर रहा असन दे ये वजीर साहब बड़े मासूम हैं, इन्हें नहीं पता कि जड़ियां ये वजारतां दी तकसीम ते बंद और बानोट होंदी है ना जी, जी इनके कहने का मतलब ये है ये बंदर बांट। हाँ जी पाकिस्तान में कोई भी वजारत हो, कोई भी काम हो, कोई भी नौकरी हो, कोई भी चीज हो, मेरिट पे नहीं मिलती जब से ये पाकिस्तान बना है। इंट्रा पार्टी इलेक्शन दे विच पार्टी फंड दे ना ही होते जड़ी करप्शन होंदी है, तो सा सोच देखिए आप जो इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हाँ हैं जी। आप लोगों ने क्या किया है? आपने आपने भी तो चोरियां की। जड़ा जड़ा छोड़ा असा ने केड़ा काम नहीं कीता बाजी, मेरा मुंह ना खुलाओ, असा उधर उधर भी गए हाँ। अभी आपका मुंह बंद है। हाँ जी मैं तो गला ही नहीं कीतियां जड़ियां माशाल्लाह रात की स्याही चुंदियां। आप रहने दीजिए। देखिए जनाब हर मुल्क में दुनिया का कितना बड़ा मुल्क हो, कितना तरक्की याफ्ता हो, ये मसाइल हर जगह होते हैं, लेकिन आप लोगों ने अपना क्या किरदार प्ले किया है? असा ने किरदार प्ले किया कि अगले ने 2 करोड़ मांगे, असा ने 1.5 दिता है, नेगोशिएशन की थी असा ने जनाब, मैं अगर ना हुआ तो इसको लुटाई मार जो ना। ये तो सादा आदमी है ना मेरे पजान, लेकिन है सादा शरीफ आदमी, बा किरदार उन किरदार दे गाजी गाजी हम लुट जी। ये मैडम अगर आपकी क्वेश्चन होंगे पेपर ले जाओ, इसमें पकोड़े रखा लेंगे रख के फिर। हाँ भाई वैसे ही मुगड़े आ जाते बाजी, तुसा इंशाअल्लाह ताला मेरे यहाँ किसी देड़े बुलाओ। इसके बाद भी हाँ तो इसी तो बात बुलाओ ना, असल कमे दा बंदा ही मैं, मेरे आते रफीक टिबरी। जी रफीक टिबरी टिबरी क्या होता है? ये जी इनका वो निक नेम है। हाँ जी टिबरी हर जगह फिट हो जल्दी है, कोई मिनिस्टर फंसता है सीएम तक कोई काम पहुंचता है, ये रफीक टिबरी बैठे है। आपको अपने किए पर पछतावा शर्म नहीं आती? नहीं मैं जो कीता है अल्लाह दी रजा से कीता है, अगर किसी मिनिस्टर या मिनिस्ट्री तब्दील करनी है उसने किरदार मैं अदा किया है, किसी भी सेक्रेटरी का ट्रांसफर होना किरदार मैं अदा किया है। देखिए जी आप गलत लोगों को सियासत में लेकर आ रहे हैं, ये बहुत बुरा कर रहे हैं आप पाकिस्तान गलत की। आदमी है तो साडे सामने एक शरीफ और बा किरदार इंसान बैठे है, इसा तो साने केड़ा चढ़ा के कोई गलत आदमी बैठे है। जो आपने तफसीलात मुझ तक पहुंचाई हैं हाँ जी। और जो अवाम ने देखी हैं,
اس کے بعد تو کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ یہ شریف. اللہ باقیاں دا تساں دیکھو تے تساں فرشتہ نظر آون باقی تے پورا پورا بندہ ہڑپ کر چل دین یہ تے پھر با کردار اگلے کو پوچھ کے گل کر دین کہ میں اتنی کرپشن کرنی ہے کر سکنا اگلا اجازت دے ہاتھ کرو میں نے کب کی ہے. دیکھیں جی اب تک جتنی بھی بات چیت ہوئی دیکھیں اب عوام بھی آپ کو سن رہی ہے دیکھ رہی ہے تو کیا آپ اپنی صفائی میں کچھ کہنا چاہیں گے؟ نہیں کک نہیں آکھنا جڑا بندہ دیڑی چ ایک باری نہ ہوئے وہ اپنی صفائی کی کرسی اس کی مشک ہی نکلنی ہے نہیں. خدا کا خوف کریں رفیق صاحب میں اس صفائی کی بات نہیں کر رہی میں وضاحت کے حوالے سے بات کر رہی اچھا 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 چلو یہ بھی کوئی دوئی صفائی ہوئی سی نا پجان وزارت کی گل کر رہے اللہ ہیں ٹھیک نانے دی گل نہیں پہ کر دے. چلو کوئی ایسی گل نہیں ایک جناب بالٹی تو زیادہ تسی ماں دین نہیں وہ بھی صبح نہ میں تو سامنے تے بالٹی نہ پہ کے کھیلنا شروع کر چھوڑ دے نا بس کرو یہ کوئی نہیں بس اصل ہی آپ اس غلط کیا مطلب ہے رفیق صاحب؟ عائشہ بھائی کیا مطلب ہے جناب بور دا پانی جی نواں بور کرایا جناب اس لگی ہوندا پیپ اچھا موٹر پیچھو چلائی نہیں تے ماں تن رفیق کیا پانی نہیں آندا اے جو بھائی چھکن اس طرح چھکن پانی یارا بور دا پانی ہوتے ہوئے میں آکھے جی موٹر تے لاؤ موٹر لائی نے ٹھنڈا یخ پانی آیا 3 دہڑے جناب بخار. ایکچولی بات یہ ہے جی کہ بور کا پانی ٹھنڈا ہوتا ہے اور جو آج کل تو آپ کو پتہ ہے وہ پرانا زمانہ تو گیا ٹینکی رکھی ہوتی ہے پلاسٹک کی وہ آپ نل کا کھولو جیسے اوپر کسی نے اس کے نیچے گیزر سے پانی آ رہا ہے تو بور کا پانی مجبوراً استعمال کرنا ہوتا ہے لیکن وہ 2 منٹ سے زیادہ یہ نہیں کھولتے. اچھا ایک بات اس حالت دی دیکھو جناب بور لگی ہوندا باہر آپ اٹھیں ذرا ہے اٹھیں کوئی بات نہیں کرنے دے رہے آپ کیا ہو گیا بھائی آپ نکلے ذرا نہیں کدھر نکلا جی آخری 2 کوسچن ہے میں ان سے بات کرتی ہوں اب جائیں. نہیں کس طرح تجھے جو لگتا میرے نال پھر وزیر صاحب بھی جل سن بھئی ایسی کیا بدماشی ہے منسٹر صاحب کیوں آپ ان سے اتنے ڈرے بیٹھے ہیں؟ ڈرے بیٹھے کے مطلب ہے جناب نہ چلانا ہی میں کیا مطلب کوئی سائیکل ہے کوئی رکشہ ہے سائیکل رکشے والی گل نہیں. رفیق صاحب ہاں جی آپ ادھر آئیے ذرا. ہاں جی میں ادھر آ گیا ایسی کیڑی ایسی گل ہے حد ہو گئی ہے آپ ہر چھوٹی چھوٹی بات پر ہر بڑی بات پہ آپ کی کردار کشی کی ہے انہوں نے آپ ان سے کیوں ڈرے بیٹھے کیا وجہ ہے؟ شاباش اے جناب کردار مشی جڑا ہے اساں دے حساب نے مشی ہوسی تساں کول اساں کول نہیں مشی نہ رہنا دا کوئی سلام دعا نہیں مشی منہ بھی نہیں لاندی ہے نا. ایکچولی میری بات سنیں لڑے نہیں بات دراصل میں یہ ہے کہ یہ جو رفیق خان ہے ہاں جی بہت اریٹیٹنگ پرسن ہے ریئلی اس کو میں نہیں نکال سکتا اگر اس کو میں نے نکالا تو میں بھی نکل جاؤں گا. نہیں وہ ڈائریکٹر پروگرام تے نہیں ہے اس ٹائم دے کردار ہے نہیں میں کردار دی گل کر رہا ہوں. کیا مطلب ہے آپ کا ان کو نکالا تو آپ بھی نکل جائیں گے ایسی کیا بڑی بلا ہے یہ؟ ایکچولی یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ایویں ہی نہیں ہے. ہاں جی یہ کوئی مسمردان نہیں کھلتی دوسرے سامنے ہاں جی یہ کوئی الماس وہ بھی نہیں کھلتے بس کرو نا یار یہ تمیز میری ہے حد درجے کا. یہ میری وائف کا بھائی ہے. جی ہاں جی تو سالہ آدھے کار اللہ میں نے پورا کار قبضہ کیتے ہیں میرا سارا پولیٹیکل نظام یہ اور اس کی بہن چلاتے ہیں. میں نے کسی سے میٹنگ کرنی ہے یہ اور اس کی بہن ڈیسائیڈ کرتے ہیں. میں نے کسی یونین کونسل میں جانا ہو یہ اور اس کی بہن ڈیسائیڈ کرتے ہیں. میں نے اسمبلی میں جانا ہو نہ جانا ہو یہ دونوں ڈیسائیڈ کرتے ہیں. مجھے آپ یہ بتائیں میں اس کو نکالوں گا تو میں کہاں جاؤں گا؟ میں تو کٹ پتلی ہوں. وزارت میں لیے کس وجہ سے ملی وزارت بھی الیکشن کس سے تساں لڑوایا تو میں یہ آخ چھوڑا ہے نا کہ سب کچھ یہی کرتے ہیں. میں اپنی پرمت زیور بیچ کے اس بندے واسطے الیکشن لڑایا وہ تو شکر ہے سارے 40% چلے رہتے اس علاقے انہوں نے ووٹ چاہتا ہے سب. دیکھیں منسٹر صاحب آپ کے ساتھ ہماری پوری ہمدردی ہے لیکن یہ جو سالہ ہے نا آپ کا جی جی اس کو آپ کہیں کہ سونا انہوں نے آخیا سالہ بندے ہیں دیکھو اس طرح گل کرنی چاہیے کچھ سکھو باجی اڑا کو لو جی جی تو سندے تو موئی جو رفیقیا نا جی بعد انہیں کلتا نسوار دی چنڈی پہلے میں نسوار نہیں ڈالتا. ہاں جی اب جائیے آپ چلو آؤ جی جان جو لاؤ منسٹر صاحب ہم آپ کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. کوئی گل نہیں ویلکم. خدا کے لیے شکریہ تو ان کو ادا کر دے دیجیے. اچھا جی آپ کا بہت شکریہ اور میں اپنے دیکھنے سننے والے جتنے بھی میرے ووٹرز ہیں سپورٹرز ہیں ادھر منگیو نا نہیں منگنا نہیں میں کیا منگنا ہے ووٹ منگنے دیڑے تے جنہیں نیو کدری 100 روپے بھی مانگتے ہو وہ تو سب کو لیے منگنا منسٹر صاحب جی تو وہ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو زمین ہے یہ جو پاکستان ہے یہ ہماری دھرتی ماں ہے. ہاں جی
आपकी क्या लगती है ये ज़मीन? ये ज़मीन है मेरी खाला जी, निकी खाला। क्या ਜ਼ਮੀਨ मतलब ਮਾਂ क्या? ਆਖਦੇ ਨੇ अच्छा अच्छा नहीं, मैं ਭੈਣ तो- ਕੋਲੇ ਵੀ ਸੁੱਖ ਕੇ ਨਕੀ ਜ਼ਮੀਨ ਆ ਕੀ ਆਖਦੇ ਨੇ अच्छा मैं आके पता नहीं कोई और माँ नहीं ठीक है खैर तो अपनी ज़मीन से मोहब्बत करें, अपनी इस ज़मीन को माँ की तरह समझे जिस तरह आप अपनी माँ का ख्याल रखते हैं। और जो लोग इस माँ से गद्दारी करते हैं वो अल्लाह को क्या मुंह दिखाएंगे, ये मेरा इन लोगों को मेरी गल सुनो, ये ज़मीन तरीमत नहीं आके कि नहीं ज़मीन माँ होती है। नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि महजबीन लाउंज में मिनिस्टर साहब के साथ जो गुफ्तगू हुई ये रफ़ीक यहाँ ये आप जो गुफ्तगू हमारी हुई, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको वो पसंद आई होगी और मिनिस्टर साहब भी आपको यहाँ पर बिल्कुल बेबस नज़र आए हैं। हमारी कोशिश है इंशाल्लाह अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में हम ऐसे ही किसी अच्छे गेस्ट को बुलाएंगे जो कि आके यहाँ हमारे साथ बातचीत करेंगे। और तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। उम्मीद करती हूँ कि आपका वीकेंड बहुत अच्छे से जो है उसका इख्तिताम हो। दुआ में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़ जी। अल्लाह हाफिज़ जी। पाकिस्तान जिंदाबाद। रफ़ीक चलो अल्लाह चलो जी आओ आओ जुना जी आओ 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 अस्सलाम वालेकुम भाई जी प्लेटा कल पे छुड़ सा